अस्सलाम वालेकुम सिटी एचएन में खुश आमदीद। मैं हूँ फातिमा नासिर और इस खूबसूरत सुबह का आगाज़ एक साथ करती हूँ। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग सब खैरियत से हैं, अपना ख्याल रख रहे हैं। ऑफ कोर्स कोशिश करें कि जितना भी हो सके अपनी सोसाइटी में, कम्युनिटी में पॉजिटिवली कंट्रीब्यूट करें। अगर किसी के लिए कुछ अच्छा कर सकते हैं तो उससे कभी कतराएं नहीं। हो सकता है कि आपके लिए कोई छोटी सी चीज़ हो लेकिन किसी और के लिए वो बहुत बड़ी चीज़ हो। इसलिए अपने से बढ़कर सोचें, अपने से आगे का सोचें, दूसरों का सोचें, उन लोगों का सोचें जो कि आपको कोई फ़ायदा या प्रॉफिट नहीं पहुंचा सकते, और उनके लिए कुछ करने की कोशिश करें। ना सिर्फ इससे हम अल्लाह ताला को खुश करते हैं बट ऑल्सो अपनी ज़िंदगी को आसान कर लेते हैं, अपने कामों को आसान कर लेते हैं, अपने माशरे को बेहतर कर लेते हैं। आगे बढ़ते हैं। एक दिन एक नेकी में मुफ्ती अहमद अली हमारे साथ मौजूद होंगे, चलते हैं उनकी तरफ। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। मेरे दोस्तों, बुजुर्गों, भाइयों, हमें आखिरत की फ़िक्र करनी चाहिए। आखिरत की फ़िक्र करनी चाहिए। एक न एक दिन हमने इस दुनिया को छोड़ के चला जाना है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की हदीस याद आ गई। सिद्दीक़ अकबर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सवाल किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपकी उम्र मुबारक भी इतनी ज़्यादा नहीं है, आपके बाल इतने जल्दी कैसे सफ़ेद हो गए? आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, मुझे सूरत हूद और सूरत मुरसलात ने बूढ़ा कर दिया है। हालांकि आपकी शख्सियत वो है जो जन्नत के सरदार, इसके बावजूद आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम फ़िक्र आखिरत फरमाया करते थे। हमें उससे ज़्यादा कोशिश करनी चाहिए। अल्लाह मुझे भी आपको भी फ़िक्र आखिरत नसीब फरमाए। व आखिरु दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इसी पैगाम के साथ आज के दिन का और प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं। ऑफ कोर्स एज अ पर्सन, एज एन इंडिविजुअल ग्रो करते रहें, बेहतर होते रहें, अपनी गलतियों से सीखते रहें, अपनी गलतियों से सीखा है जो भी उसको अपनी आने वाली लाइफ में इम्प्लीमेंट करें। एंड हम सब में से कोई परफेक्ट नहीं है और हम ये नहीं कह सकते कि हमसे कभी कोई गलती नहीं होगी, बट हम ये ज़रूर कोशिश कर सकते हैं कि हर उस गलती से सीखें, और यही हमारा काम है। लाइफ आसान नहीं होती बट गलतियों से सीखते रहना चाहिए, और गलतियों से सीख कर अपने आने वाली ज़िंदगी में कोशिश करनी चाहिए कि वही गलतियाँ रिपीट नहीं करें। आगे बढ़ते हैं, अपने नेक्स्ट सेगमेंट की तरफ चलते हैं। टुडेज वेदर। मरियम रजा हमारे साथ मौजूद होंगी, जानेंगे मौसम की सूरत हाल। जी मरियम। जब फैसलाबाद के मौसम की अगर बात की जाए तो गुज़िस्ता रात से ही फैसलाबाद में बूंदाबांदी का सिलसिला जारी है, और दिन के आगाज में ही सूरज जो है वो बादलों की ओर में छुपता ही साथ ही बूंदाबांदी का सिलसिला जो है वो शुरू हो चुका है, और इसकी वजह से फैसलाबाद में सर्दी की शिद्दत जो है उसमें मजीद इजाफा हो गया, और उसके साथ साथ हवाएं जो हैं वो भी चल रही हैं और सर्दी की शिद्दत बरकरार रहेगी। इसी तरह से अगर बात करें महकमा मौसमियात के मुताबिक तो आइंदा 24 घंटों के अंदर कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 10 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड किया गया, जबकि दोपहर के वक्त में ज़्यादा से ज़्यादा 17 डिग्री रहने का इम्कान है। हवा में नमी का तनासब 80% है, जबकि हवाएं जो है वो 2 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से चल रही है, और हवाएं तो इतनी तेज नहीं चल रही, लेकिन क्योंकि बूंदाबांदी जो है गुज़िस्ता रात से हो रही है तो उस वजह से सर्दी की शिद्दत है उसमें इजाफा हो गया है। और आइंदा 24 घंटों के अंदर भी महकमा मौसमियात की तरफ से इस बात का इम्कान जाहिर किया जा रहा है कि बारिश जो है बूंदाबांदी का सिलसिला इसी तरह से जारी रहेगा और सर्दी की शिद्दत जो है वो मजीद बढ़ जाएगी। जी बहुत बहुत शुक्रिया मरियम इस अपडेट के लिए। आप लोगों ने सुना कि फैसलाबाद शहर के मौसम की क्या सूरत हाल है। ऑफ कोर्स ठंड ज़्यादा है, आज सुबह बारिश भी हो रही थी, तो कोशिश करेंगे जब बाहर निकलें कोई ना कोई जैकेट अपर लाजमी तौर पर इस्तेमाल करें। और एक और चीज़ जो कि सर्दियों में एंड स्पेशली जब बारिश हो रही हो तो लाजमी करनी चाहिए, वो अपने सर को कवर कर लेना चाहिए। कोई कैप का इस्तेमाल कर लें, अपनी हुड का इस्तेमाल कर लें जैकेट के साथ, बट डेफिनेटली अपने सर को कवर करके रखें। और हाइड्रेशन का खास तौर पे ख्याल रखें। सर्दियों में प्यास इतनी महसूस नहीं होती, लेकिन आपकी जो रिक्वायरमेंट है उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए, तो पानी का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल करें और सन प्रोटेक्शन इस्तेमाल करना ना भूलें। एंड ऑफ कोर्स सन डैमेज इज़ वेरी वेरी रियल। अभी महसूस नहीं होता, बट व्हेन यू गेट टू अ सर्टेन एज एंड पॉइंट विजिबली सन डैमेज के साइंस आपको अपनी स्किन पर नजर आने लगते हैं। आगे बढ़ते हैं, और आपकी हर सेलिब्रेशन में हम शामिल होना चाहते हैं, इसीलिए आज भी एक वीडियो है, तो ये वीडियो देख लेते हैं।
तो जी मोहम्मद मोहिब को बहुत बहुत सालगिरह मुबारक हो। अल्लाह ताला आपकी ज़िंदगी में ढेर ढेर खुशियाँ लेकर आएँ और गम के साए कभी आपके आसपास भी ना आए। एंड ऑफ कोर्स अगर आप चाहते हैं कि हम आपकी सेलिब्रेशन का भी हिस्सा बने तो 30 सेकंड की वीडियो बनाएं और हमें सेंड करें ताकि हम आपकी हर सेलिब्रेशन का हिस्सा बन सकते हो। आगे बढ़ते हैं, अपने आज के सब्जेक्ट की तरफ चलते हैं। आप जानते हैं कि पॉलिटिक्स के हवाले से हम बात करते रहते हैं अपने प्रोग्राम में। डिफरेंट एस्पेक्ट्स को हमने कवर करने की कोशिश की, ना सिर्फ इतना कि 2022 इकोनॉमिकली पॉलिटिकली किस तरह का था, बट 2023 में क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए और क्या आने वाले वक्त में हम अपने मुल्क में वो चेंज देख सकेंगे, वो प्रोग्रेस देख सकेंगे जो कि हम सब चाहते हैं, जो कि हम सब उम्मीद करते हैं अपने मुल्क से, अपने मुल्क के हुक्मरानों से। तो जो हमारे साथ बहुत ही खास मेहमान मौजूद होंगे जिनसे इसी के बारे में बातचीत करेंगे। अब्दुल रहमान हमारे साथ हैं, सीनियर रिपोर्टर सिटी 41 है। आपको वेलकम करते हैं शो में। बहुत बहुत शुक्रिया आज हमारे शो के लिए वक्त निकालने के लिए। अब्दुल रहमान, जिस तरह से मैं बात करती थी कि पॉलिटिकली एंड इकोनॉमिकली 2022 वाज वेरी इंटरेस्टिंग। आई रिमेंबर कि लास्ट टाइम हमने बात की कि 2023 में क्या एक्सपेक्टेशंस होनी चाहिए, बट अगर हम देखते हैं पिछले 10 सालों को या उससे भी पहले, इनफैक्ट कल मैं एक वीडियो देख रही थी एंड उसमें बात हो रही थी कि किस तरह से हमारी इकोनॉमी ओवर टाइम सिंस द बिगिनिंग 1947 के बाद किस तरह से बदलती रही है, किस तरह से तब्दील होती रही। कुछ पॉइंट्स पर वी हैड रियली गुड थिंग्स गोइंग ऑन और हमारे पास अपनी इकोनॉमी बहुत थ्राइव कर रही थी हमारी, एंड बड़ी एक्सपेक्टेशन थी कि उस पॉइंट से आगे हम एक बड़े पॉजिटिव एंड ग्रोथ के डायरेक्शन में जा सकते थे। अगर आप तब से लेकर अब तक देखते हैं, सबसे ज़्यादा नुकसान हमारी इकोनॉमी को किन चीज़ों से पहुंचा, क्या इवेंट्स थे इन टाइम जिनकी वजह से आज की जो सूरत हाल है या जहां पर आज हम खड़े हैं हम वहां पर आ गए? थैंक यू फातिमा। देखिए, हमारी इकानमी का सबसे बड़ा मसला ये था कि ये कभी भी जो है खुद इन्हिसारी इसमें नहीं आ सकी ना, खुद पर डिपेंड होने से ज़्यादा जो है हम बैरूनी अमदाद पर लगे रहे। शुरू की जैसे कि आपने बात की, हमेशा से ये रहा हमारा बजट कभी भी जो है वो बजट सरप्लस नहीं रहा, बजट डेफिसिट बनाया गया कि ये पैसे फ़लाँ बैंक से आएंगे, ये पैसे फ़लाँ बैंक से आएंगे, और उसका नतीजा देखिए कि हम कर्ज़ों पर जो सूद देते हैं ना, हमारी जो आमदन का बेशतर ज़रिया है वो कर्ज़ों पर सूद देने में और या उन कर्ज़ों की किस्तें देने में लग जाता है। तो ये एक बड़ा मसला हमारे यहाँ सामने आता है। तो यही सबसे मेन वजह है। फिर इसमें जो हमारा इंपोर्ट ओरिएंटेड जो है वो कंट्री है हमारा, कि यहाँ पर हम एक्सपोर्ट की बजाय जो है वो इंपोर्ट पर हमारा डिपेंड होता है। तो ये भी एक हमारा बड़ा मसला होता है कि अब देखिए, जब हम ग्रोथ रेट बढ़ाने के लिए जैसे कि पिछले वर्ष किया गया कि हमने इंपोर्ट ज़्यादा ओपन कर दी, 70-75 अरब डॉलर की इंपोर्ट हो गई, हमारी जो एक्सपोर्ट है वो 30 अरब डॉलर पर रुक गई। 45 बिलियन डॉलर का जो है बजट का सारा बजट एक साल है वो हमें बर्दाश्त करना पड़ा, जो कि रिकॉर्ड है। तो फिर ये बहुत बड़ी वजह बन जाती है। यहाँ हमारे बहुत कम अशिया जो है वो हम एक्सपोर्ट कर पाते हैं, बमुश्किल 30 अरब डॉलर पर एक्सपोर्ट पहुँचती हैं। उसमें से भी वैल्यू एडेड चीज़ें होती हैं कि जो जैसे काटन बाहर से आ रही होती है, मशीनरी बाहर से आ रही होती है, केमिकल बाहर से आ रहा होता है। तो ये सारी चीज़ें हम यहाँ नहीं बनवा पाते। जिस टाइम हमारी रिकॉर्ड एक्सपोर्ट हो रही थी उस टाइम हमारी गाड़ियों की रिकॉर्ड इंपोर्ट भी हो रही थी, मोबाइल्स की रिकॉर्ड इंपोर्ट भी हो रही थी। नतीजा ये कि हमारा जो कीमती ज़र मुबादला है वो वापस बाहर का रुख कर बाहर जा रहा होता है। फिर हमारा सबसे बड़ा जो है वो जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो हमारा सबसे बड़ा एसेट है, वो को 30 अरब डॉलर के करीब बेच देते, इनसे थोड़ा बहुत मुल्क चलता है। लेकिन फिर भी जो 25-30 अरब डॉलर का जो बाकी खसारा बचता है वो मुख्तलिफ बैंकों से लेते हैं, फिर उनकी किस्तें देनी होती हैं पिछली। तो ये इसी हिसाब से जो है वो हुकूमत जो जब भी आती है वो IMF से डील लेकर मुकर जाती है। मुकरती इस वजह से कि IMF का मुतालबा होता है कि इस पे नए टैक्सेस आयद किए जाएँ, नई चीज़ें महंगी की जाएँ, ताकि अपना जो है वो खुद से आप इसको पूरा करने के बराबर आ सकें। लेकिन अगर वो पूरा करें तो यहाँ पर जो मुल्की महंगाई है वो शदीद हो जाती है। जैसे अभी आप देखें कि जो महंगाई की रेशो है वो 25% पर जा चुकी है। ये हुकूमत के अदाद-ओ-शुमार है। वैसे कहा जाता है कि ओपन मार्केट में जो है वो मार्केट की जो मंडियों की कीमतें हैं वो 40% तक बढ़ चुकी हैं, जो कि बहुत बड़ा इजाफा है कि 40% तक जब अशियाए खुर्दोनोश बढ़ गई हैं तो आम लोग जो है वो जिनकी आमदन नहीं उस हिसाब से बढ़ रही, तो उनके लिए बड़ा मसला है। ये आटे की लाइनें लगती है, आपने देखी यहाँ पर चीनी के लिए लोगों को खारी का सामना करते देखा। जो है वो चावल अब बहुत ज़्यादा महंगा हो गया, जो पिछले वर्ष 100 से 150 के दरमियान था, अब 300 से 400 के दरमियान चला गया। पैसा जो है वो टका टोकरी हुआ पड़ा है। तो ये सारे मसाइल जो है वो सामने आ रहे हैं। काटन की कीमतें 20,000 रुपये मन तक चली गई, अभी 16-17 हज़ार रुपये मन तक थी।
ابھی ہیم ٹیکسٹائل کے جو آرڈرز ملے ہیں کوئی 50 کروڑ ڈالر کے، تو یہ کہا جا رہا ہے صنعت کاروں کی جانب سے کہ بہت کم آرڈرز ہیں، کم از کم 10 ارب ڈالر کے آرڈر اگر فیصل آباد کو ملیں تو پھر تھوڑا بہت گزارا چل سکتا ہے، ادروائز جو ہے وہ ان کو بے روزگاری کرنی پڑے گی۔ کوئی پورے ملک کی اگر ہم بات کریں تو تقریباً 7 ملین کے قریب جو ہے وہ بے روزگاری کی جا چکی ہے اب تک، جو ملز کی جانب سے لوگ نکالے جا چکے ہیں، مختلف سیٹ اپ کی جانب سے پاور لومز اپنی جو ہے وہ موت آپ مر رہی ہیں، تقریباً فیصل آباد میں یہ سیٹ اپ بھی بند ہونے کے قریب چلا گیا۔ تو یہ ایک بہت بڑا ہیوج جو ہے وہ ہمارے یہاں پر مسئلہ بن کر سامنے آ رہا ہے کہ جس میں لوگوں کو روزگار دینا، لوگوں کو ان کی بنیادی سہولیات کی فراہمی یقینی بنانا۔ تو ابھی یہ تقریباً 200 ارب روپے کے منی بجٹ کی پرائم منسٹر کی جانب سے منظوری دی گئی ہے، جس میں بجلی کی قیمتیں مزید بڑھیں گی، چونکہ پہلے ہی بہت زیادہ بڑھ چکی ہیں۔ گیس کی قیمتیں جو ہے وہ تقریباً سمجھ لیں کہ 70% سے 200% تک بڑھائی جائیں گی، اور گیس کے بلز بھی اب ڈبل سے ٹرپل آنا شروع ہو جائیں گے۔ اینڈ آف کورس اس میں اور بھی ڈفرینٹ فیکٹرز ہیں جو کہ ہمیں ڈیفینیٹلی ڈسکس کرنے چاہیے۔ عبدالرحمان ہمارے ساتھ ایکس پریزیڈنٹ FCCI رانا سکندر اعظم صاحب لائن پر موجود ہیں، ان سے بھی بات کر لیتے ہیں۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام فاطمہ، کیا حال ہے آپ کا؟ خیریت ٹھیک ٹھاک؟ میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ، آپ کیسے ہیں؟ آپ کا کیا حال ہے؟ آپ بھی ٹھیک ہیں؟ جی ران صاحب میں ٹھیک ہوں، آپ سنائیں۔ جی ماشاءاللہ، میں آپ کا ابھی تجزیہ سن رہا تھا اور بڑی زبردست آپ گفتگو کر رہے ہیں۔ میں صرف اس میں ایڈ آن یہ کرنا چاہوں گا کہ یہ جو مہنگائی پہ آپ نے بات کی ہے، اگر انتظامیہ چاہے تو اس میں مہنگائی میں کم از کم 40% جو ہے نا جی وہ کمی آ سکتی ہے۔ لیکن میں نے جو اپنا دیکھا ہے، ابھی آپ کے نا ریٹ بھی یہ چل رہے ہیں ٹی وی کے اوپر، شلجم 28، گوبھی گاجریں 30، اور یہ اپنے قریب ہی آپ ملت چوک میں جائیں نا جی تو ابھی وہ آپ کو بتائیں گے کہ گوبھی 100 روپے کلو ہے۔ یعنی مختلف علاقوں میں مختلف ریٹ ہے، اور جو منڈی کا ریٹ ہے اور جو اپنا کسان کا جو ریٹ ہے، کسان کو کچھ بھی نہیں ملتا، اس کے پلے کچھ نہیں پڑتا، اسی لیے وہ پھر پیڈ اپ ہو جاتا ہے۔ اور منڈی کا اور یہاں کے ریٹ کا 2 گنا کا فرق ہوتا ہے۔ اگر ہماری انتظامیہ چاہے اس کو صحیح مانیٹرنگ کرے تو یہ مہنگائی میں بہت ساری کمی آ سکتی ہے۔ چونکہ میرا آپ کو پتا ہے کہ انتظامیہ کے ساتھ بھی لائزون رہا بھی ہے اور رہتا بھی ہے، تو میں نے بارہا انہیں کہا کہ جی آپ باہر نکلیں، آفیسر کام نہیں کرتے۔ کبھی مجسٹریٹ ہوتے تھے جب یہ لوگ کنٹرول کرتے تھے تو آپ کی ایک بڑی آواز ہے، توانا آواز ہے سٹی 41 کی، یہاں پہ آپ نا اس چیز کو بھی ریلائز کروائیں کہ یہ جو جن لوگوں کی ذمہ داریاں ہیں وہ اگر اپنی ذمہ داریاں پوری طرح ادا کریں تو یقین مانے کہ معاشرے میں بہت ساری بہتری آ سکتی ہے، رانا صاحب خاص کر کے یہ جو پرائز کنٹرول کمیٹیاں ان کی وجہ سے۔ رانا صاحب مجھے یہ بتائیے گا، جو یہاں پر انٹرسٹ ریٹ میں بہت اضافہ کیا جا چکا ہے اور ابھی مزید کیا جا رہا ہے، اس سے آپ کے کاروبار اور موجودہ کاروبار پر کیا منفی اثرات مرتب ہو رہے ہیں؟ دیکھیں عبدالرحمان، بڑی خوبصورت بات آپ نے کہی ہے کہ اس جو انٹرسٹ ریٹ اس وقت اسٹیٹ بینک کی طرف سے ہے، یہ مل ملا کے نا جی کائبر اور پلس بینکوں کا یہ 20-22% بن جاتا ہے۔ مجھے بتائیں 20-22% پہ کون سا کاروبار ہو سکتا ہے؟ یہ جو بڑے کاروبار ہوتے ہیں نا، ان کا پرافٹ ریشو جو ہے، ان کا ٹرن اوور زیادہ ہوتا ہے لیکن پرافٹ ریشو 1-2% ہوتا ہے۔ تو آپ کس طرح ترقی کر سکیں گے، کس طرح آگے جا سکیں گے؟ تو اس حکومت میں، اور یہ جو آپ کے اس وقت کے اسٹیٹ بینک گورنر ہے، اور مجھے نہیں سمجھ آتی کہ دیکھیں رضا باکر نے 25% پہ آ کے اس کے 6% 7% پہ لے گئے تھے، اور ابھی آپ نے بڑھا کے پھر 22% پہ لے گئے ہیں۔ کبھی گروتھ ہو ہی نہیں سکتی۔ یہ رات بھی روز کاروباری جو لوگ ہیں نا جی، آپ ان کو سنیں تو صحیح۔ آپ دیکھ ابھی راول پنڈی چیمبر میں 2 دن آل پاکستان چیمبرز پریزیڈنٹ کانفرنس ہوئی ہے، وہاں پہ ایک سنگل کسی جو بندہ اس نے یہ نہیں کہا کہ بہتری کی طرف ہے، ہم تنزلی کی طرف ہیں، ہمارا ڈاؤن فال شروع ہو چکا ہے۔ اور یہ ہمارے ایک بات اور ہے، یہ کم ہو سکتا ہے، یہ ساری چیزیں بہتر ہو سکتی ہیں اگر گورنمنٹ آفیشل اور حکومتی عہدیداران جو ہے یہ 16 20 لاکھ عبدالرحمان صاحب تنخواہیں لیتے ہیں۔ آپ دیکھیں تو صحیح یار، یہ ہو کیا رہا ہے ملک میں؟ ایک طرف آپ 18,000 15,000 تنخواہ دیتے ہیں، ایک طرف ایک بندے کو مراد اور 20 لاکھ تنخواہ دیتے ہیں۔ کیسے یہ میٹ کر جائے گا؟
किस तरह ये बेहतरी आएगी। तो बैंकों ने अभी जो ये जो 40 रुपए का गैप है और रेमिटेंस में जो कमी आई है, उसका हुआ क्या है कि बैंक में ऑफिशियल जो रेट इन्होंने रखा है 222-23, ये आर्टिफिशियल रखा हुआ है। अच्छा, मार्केट में रेट है डॉलर का 260 रुपए। भाई आप इसको क्यों ऐसे कर रहे हो? जब 40 रुपये अगर किसी बंदे को, मेरे $1000 अगर बाहर से बंदा भेजे, उसे 40,000 का फर्क पड़ता है, वो क्यों भेजेगा? हम इतने बहुत शुक्रिया राना साहब हमारे साथ प्रोग्राम में हमें ज्वाइन करने के लिए, और अपनी ऑफ कोर्स सजेशंस एंड जो भी आपका अपना एक्सपीरियंस रहा है, जो ताजरों का एक्सपीरियंस है, वो हमारे साथ शेयर करें। तो रहमान, आई डू थिंक कि जो लोग स्पेशली खुद काम करते हैं, जो बिजनेस का हिस्सा हैं, वो सबसे बेहतर इन चीज़ों को एक्सप्लेन कर सकते हैं। डेफिनेटली एज पीपल जो इंटरेक्ट करते हैं, हमारी पूरी कोशिश होती है कि हम ओवरव्यू दे सकते हो, अपना ओपिनियन शेयर कर सकते हो, बट एट द एंड ऑफ द डे ताजरों के मसाइल ताजरों से बेहतर, बिजनेसमैन से बेहतर कोई और बयान नहीं कर सकता है। तो मज़ीद भी गुफ्तगू करेंगे इसी हवाले से, लेकिन उससे पहले एक ब्रेक लेंगे। कहीं मत जाएगा, हमारे साथ रहेगा। वेलकम बैक से DHN में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले गुफ्तगू जारी थी, बात कर रहे हैं पॉलिटिक्स के हवाले से, इकोनॉमी के हवाले से, क्यों हमारे मुल्क में उस पेस पे हम प्रोग्रेशन नहीं देख पा रहे जिस पे होना चाहिए। एंड डेफिनेटली आज हम इस पॉइंट पर हैं जहाँ पर हमारे पास पोटेंशियल की कोई कमी नहीं है। हमारे पास किसी भी तरह से रिसोर्सेज जहाँ पर मौजूद भी हैं, वहाँ पर भी आई थिंक डेफिनेटली बहुत सारी चीज़ों को इम्प्रूव होने की ज़रूरत है। बट देन अगेन पोटेंशियल की कोई कमी नहीं है। वे वन ऑफ दोज कंट्रीज यहाँ पे पॉपुलेशन ही इतनी ज़्यादा है, और उस पॉपुलेशन में यूथ की परसेंटेज बहुत ज़्यादा। तो डेफिनेटली हमारे पास वो फैक्टर्स मौजूद हैं जिनकी बेसिस पे हम काम कर सकते हैं, बट हम उनका फ़ायदा नहीं उठा पा रहे, उनका बेनिफिट नहीं ले पा रहे। अब तो मोहन, बिल्कुल ब्रेक में जाने से पहले हम ताजरों के बारे में बात करते हैं। डेफिनेटली इकॉनमी का सबसे बुरा असर हमारे ताजरों पर, हमारी इंडस्ट्री पर, हमारे बिजनेसमैन एंड ऑफ कोर्स उनके साथ जुड़ी हुए जितना भी लेबर है, वो चाहे स्किल लेबर है, वो चाहे डेली वेजेस हैं, वो चाहे वो लोग हैं जो कि इक्विपमेंट रन करते हैं, वो लोग हैं जो कि मिल्स में प्रिंटिंग में काम करते हैं, किसी भी प्रोसेस के अंदर जिस भी तरह से वो जुड़े हुए हैं। एंड इनफैक्ट 1 या 2 दिन पहले हमारे पास गेस्ट मौजूद थे जो कि केमिकल एंड डाइज से रिलेटेड उनका बिजनेस था, और उनका भी यही कहना था कि 70% तक इंडस्ट्री इस वक्त बंद पड़ी है, पार्शली या कम्प्लीटली। एंड ये लार्ज स्केल के ऊपर आपको नज़र आता है कि हर शख्स जो बिजनेस से जुड़ा है इस वक्त स्ट्रगल कर रहा है। इसका लॉन्ग टर्म इम्पैक्ट क्या हो सकता है पॉसिबली अगर इन चीज़ों को बेहतर ना किया गया? फातिमा, अगर 1-2 माह मज़ीद तवज्जो ना दी गई तो यकीनन ये देखें कि जो इंडस्ट्री है वो बड़े पैमाने पर बंद हो जाएगी। 70% की तो आपने निशानदेही कर दी, बाकी 30% भी बंद हो जाएगी। ये देखें, बेरोज़गारी का बड़ा तूफ़ान है, ये अमन मान की सूरत हाल ख़राब करने का बायस बनता है। इसके अलावा जो सूरत हाल बनी हुई है कि जिसमें लोगों के लिए रोज़गार हासिल करना मुश्किल होता जा रहा है, महंगाई दिन ब दिन बढ़ती जा रही है। ये देखें, कुछ फैक्ट्री मालकन कहते हैं कि लोग अब उनके पास आते हैं कि उन्हें किसी भी तनख्वाह में रख लिया जाए, यानी कि उनकी कोई शर्त ही नहीं है। जो अनस्किल्ड लेबर है ना, उनकी कोई शर्त ही नहीं होती। वो कहते हैं हमें बस आप रख लें ताकि जो है वो हमें 4 पैसे आना शुरू हो जाएं, और कम से कम जो है वो आटे दाल का जो है वो खर्चा पूरा हो जाए। क्योंकि अब तो ये कहना कि आटे दाल का जो है वो चल रहा है, वो भी नहीं किसी का चल रहा। दालें ELC ओपन ना होने की वजह से बंद पड़ी हुई हैं। इसके अलावा जो आटा है वो नहीं मिल रहा, बाहर से इंपोर्ट करना पड़ रहा है। तो अब तो ये आपने जो निशानदेही की, बड़े खौफनाक दादोशुमार है। अगर इन्हें बहाल करने के लिए हुकूमत की जानब से, बैंकों की जानब से कोई इन्हें बेल आउट पैकेज ना दिया गया तो यकीन माने ये बहुत बुरा होगा। आने वाले 10 सालों में भी ये कवर नहीं हो सकते ये आर्डर्स ना। देखिए, एक जानब जो है वो रिसेशन पूरे यूरोप में है, पूरे इस खित्ते में चल रहा है, लेकिन उनकी जो इकानमी वो बड़ी मजबूत होती है। हमारी इकानमी तो बहुत मुकसर है। यहाँ पर तो एक मुल्क के आर्डर ना जाएं तो यहाँ पर जो है वो तूफान खड़ा हो जाता है हमारे। तो यहाँ पर हमारे पास डॉलरों की शदीद कमी, LCs ओपन नहीं कर रहे ताकि डॉलर बचे रहे। तो इस सूरत हाल में जैसे आपने निशानदेही की, 2-3 माह मजीद हम नहीं गुजार सकते। ये बड़ी तबाही जो है वो होगी, क्योंकि यहाँ पर जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो नहीं आ रही। अभी तक पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी चल रही है। देखें, पंजाब में जो इमरान खान ने इलेक्शन का ऐलान कर दिया, KPK में कर दिया, तो ये 3 महीने तो आप समझें कि कुछ भी नहीं होगा। इन्वेस्टर चुप करके बैठा रहेगा। 2 रोज़ पहले जो है जब वो पंजाब असम्बली तहलील हुई थी तो स्टॉक मार्केट तकरीबन 1300 पॉइंट्स जो है वो गिर गई थी।
اس کو سمجھا جاتا ہے کہ یہ تقریباً کئی سو ارب روپے کا جو نقصان ہوا ابھی تک وہ ریکور نہیں ہو پا رہی اور مزید نیچے جائے گی. ابھی یہاں پر مانیٹری پالیسی کے ذریعے جو ہے وہ ابھی تقریباً 100 پوائنٹس تک شاید جو ہے وہ بڑھا دیا جائے انٹرسٹ ریٹ, تقریباً 16 یا اس پلس 16.5 پہ چلا جائے گا. تو یہ بہت بڑا ہو جائے گا. پھر بینکوں کی فیس ڈال کے رانا صاحب نے نشاندہی بھی کی, اسکندر اعظم صاحب نے, کہ یہ 22-23% پہ چلا گیا. تو اس میں کون اتنی کمائی کر سکتا ہے؟ اور ابھی دیکھ لیں پنجاب میں یہ مل بیٹھ کر اپنا سی ایم نہیں بنا سکے نا. کے پی کے جو ہے سی ایم نے سابق نے محمود خان نے تو ابھی تک کوئی نام بھی نہیں دیے. تو ابھی یہ پنجاب میں جو نام دیے گئے اس میں سب سے معتبر نام تو سید محسن نقوی صاحب ہیں ہمارے سی او, ان کا بھی ہے. پھر جو دوسرے نام دیے گئے ہیں, لیکن زیادہ چانسز یہی ہیں کہ یہ نام جو ہے وہ کلک کر سکتا ہے. اور ایک بہتر میچور انسان ہے جو صحافت سے بھی وابستہ رہے ہیں اور جن کے تعلقات بھی تمام سیاسی پارٹیوں کے ساتھ بڑے اچھے ہیں اور جن کو غیر متنازع سمجھا جاتا ہے اور جن کا بڑا اچھا کردار رہا ہے پچھلے ہم نے کچھ عرصے سے دیکھا سیاست میں. تو اگر وہ سامنے آتے ہیں بطور سی ایم تو یہ بہت اچھا ہوگا پنجاب کے لیے بھی. کم از کم یہاں پر جو بیوروکریسی ہے یا جو کم از کم امن و امان کی صورتحال ہے اس کو کنٹرول کرنا آسان ہو جائے گا. نئے الیکشن میں جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال بہتر رکھنا اور الیکشن اچھی طریقے سے کروانا ممکن ہو سکے گا. تو یہ تو ہماری جو نیک خواہشات ہیں کہ وہ ہو جائیں تمام جماعتوں کے تعاون سے, تو یہ ایک اچھا ہو جائے گا. تو ابھی جو الیکشنز کی میں بات کر رہا تھا کہ 3 ماہ میں ہونے جا رہے ہیں. اپریل کے مڈ میں جو 10 اپریل سے پہلے شاید 8 یا 9 اپریل کا نام دیا گیا ہے نمبر, تو وہ سنڈے بنے گا. ماہ رمضان ہوگا, مڈ میں چل رہا ہوگا, انتخابات ہوں گے, درمیانہ سا موسم ہے. تو پھر اس کے بعد جو ہے وہ اکتوبر میں کہا جا رہا ہے کہ جو فیڈرل کے انتخابات ہوں گے. تو اگر یہ 2 صوبوں کے انتخاب پہلے ہو جاتے ہیں, فیڈرل کے لیٹ ہوتے ہیں, تو اس سے جو ہے وہ کافی جو ہے وہ عدم استحکام اکتوبر تک ہی سمجھ لیں چلتا رہے گا. کچھ بھی انویسٹر انویسٹ نہیں کرے گا, باہر سے کوئی اوورسیز پاکستانی نہیں ڈالیں گے, کیونکہ ڈالر کی جو ایکچوئل قیمت ہے وہ اس ٹائم 295 سے 300 کے درمیان چل رہی ہے مارکیٹ میں نا, جبکہ ہم نے اس کو روکا ہوا 228 پہ. تو یہ جو 60-70 روپے کا گیپ ہے اس کی وجہ سے ڈالر جو ہے ہمارے پاس نہ اوورسیز پاکستانی بیچ رہے ہیں, وہ ہنڈی کے ذریعے بیچی جا رہے ہیں, غیر قانونی ذریعے, گرے مارکیٹ کے ذریعے. پھر ڈالر اسی ذریعے سے باہر جا رہا ہے. اسٹیٹ بینک کے پاس جو پیسے ہوتے ہیں وہ یا تو پیٹرولیم مصنوعات کی ایلسیز پہ لگ جاتے ہیں یا ادویات کی ایلسیز پہ لگ جاتے ہیں, یا پھر جو ہے وہ ہم جو قرضوں کو ادا کرتے ہیں یا ان پر جو انٹرسٹ دینا وہ دے دیتے ہیں. یہ ساری صورتحال بنی ہوئی ہے کہ جس میں ملک چلانا سمجھ لیں ایک بہت بڑا چیلنج بنا ہوا ہے. عبدالرحمان, نگران حکومت کے حوالے سے بھی ضرور بتائے گا کیا اس وقت پاسبلٹیز ہیں اور صورتحال کس ڈائریکشن میں جاتے ہوئے آپ کو نظر آتی؟ دیکھیں ابھی آج جو ہے وہ اگر پارلیمانی کمیٹی جو اسپیکر کی جانب سے بنائی گئی ہے پنجاب میں اگر وہ نہیں بیٹھتی تو کل الیکشن کمیشن کے پاس نام چلا جائے گا. پھر جو الیکشن کمیشن کے پاس نام چاہیں گے دونوں گروپس کے, تو اس میں سے الیکشن کمیشن ڈیسائیڈ کرے گا. دیکھیں جو نام پی ٹی اے نے بیچے گئے ہیں ان پر یہ اعتراضات لگائے جا رہے ہیں کہ وہ پی ٹی اے کے قریب ہے. اسی طرح سے جو یہاں پر نون لیگ نے بیچا نام احد چیمے کا, اس پر یہ اعتراض ہے کہ وہ نیب زدہ اور نون لیگ کے قریب سمجھا جاتا ہے. تو اس تمام میں ایک ہی نام ہے سید محسن نقوی کا جو غیر متنازع سمجھا جا رہا ہے, جو کہ ایک جرنلسٹ ہیں سی او ایم چینل کے. تو وہ سمجھا جا رہا ہے کہ غیر متنازع نام ہے, ان پر کبھی بھی کوئی اعتراض نہیں لگا. سیاسی جماعتوں کی سپورٹ بھی ان کے ساتھ ہے, پی ڈی ایم جماعتیں یا اس کے علاوہ دیگر تمام جماعتیں, ان پر کوئی بھی کسی بھی قسم کا اعتراض نہیں ہے. تو امید ہے کہ الیکشن کمیشن جو ہے وہ ان کا نام سجیسٹ کرے گا, تو اس کے بعد جو ہے کافی ٹھہراؤ آئے گا, حالات میں بہتری ہوگی. پنجاب جو ہے وہ 3 مہینے کے لیے بہتر ہاتھوں میں چلا جائے گا. اور اگر یہ بات کی جا رہی ہے کہ الیکشن تاخیر کا باعث ہو سکتے ہیں ماہ رمضان کی وجہ سے یا کسی اور وجہ سے, یا جنرل الیکشن کے اگر قریب جا کے جو اس کو ایکسٹینڈ کیا جاتا تو پھر بھی یہ بہت اچھا ہوگا پنجاب کے لیے. اوورآل سارا جو اس سینیریو میں ایک مضبوط جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کا بننا بڑا ضروری ہے, جن پر کسی بھی قسم کا اعتراض نہ ہو, تاکہ جو معاملات اب بہتر طریقے سے چلائے جا سکیں, الیکشن کی تیاریاں بہتر طریقے سے ہو سکیں. دیکھیں پنجاب میں الیکشن کروانا سمجھ لیں کہ یہ سب سے بڑا صوبہ ہے جہاں پر سب سے بڑا الیکشن ہوگا, کیونکہ باقی جتنی بھی سیٹیں ہیں وہ اس سے کم ہوتی ہیں. تو یہ سب سے بڑا چیلنج ہوتا ہے, سب سے بڑا صوبہ ہے, 50% سے اباو جو ہے وہ اس میں پاپولیشن بھی ہے, سیٹس بھی ہے. تو یہ ایک چیلنج ہوتا ہے امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنا, الیکشن کمیشن کے لیے تمام چیزیں جو ہے وہ مہیا کرنا, پریزائڈنگس کا جو لگانا.
تو یہ بہرحال ایک چیلنج ہے. پھر یہ منصفانہ الیکشن کروانا جو قابل قبول ہو, کسی بھی قسم کا اعتراض نہ ہے اس پر. پھر جو ایک ویو بنی ہوئی ہے, کیونکہ ابھی جو سندھ میں بلدیاتی الیکشن ہوئے ہیں تو اس پر بھی پی ٹی اے کی جانب سے, جماعت اسلامی کی جانب سے ریزرویشن کا اظہار کیا گیا کہ اس الیکشن میں جو ہے وہ دھاندلی کی گئی. تو دھاندلی سے کے بغیر جو منصفانہ الیکشن کروانا ہے یہ ایک بہت بڑا آنے والے سی ایم کے لیے چیلنج ہوگا. اینڈ کیا ایکسپیکٹیشنز ہونی چاہیے نگران حکومت سے, اینڈ کس طرح سے, بیکاز آف کورس آئی تھنک اس پر بہت کنفیوژن ہوتا ہے کہ کیا رسپانسبلٹیز ہوں گی, کیا چیزوں کو پرائیورٹائز کیا جائے گا. تو نگران حکومت کا جو دورانیہ ہوگا, جو وقت ہوگا, اس میں کیا پرائیورٹیز آپ کو نظر آتی ہیں؟ دیکھیے جی, تمام جماعتوں کے لیے منصفانہ الیکشن کروانا جس پر کوئی اعتراض نہ ہو, کسی کی فیور نہ کرنا, امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنا, بیوروکریسی کو جو ہے وہ سختی سے ہدایت کرنی کہ وہ الیکشن کمیشن کے جتنے بھی احکامات ہیں ان پر عمل درآمد کرے. الیکشن کمیشن کی جو بھی ڈیمانڈس ہوں گی ان کو بر وقت پورا کرنا تاکہ بہتر الیکشن کا اصول ممکن بنایا جا سکے. زیادہ سے زیادہ پولنگ اسٹیشنز کا قیام عمل میں لانا تاکہ پبلک جو ہے وہ لوگ اپنے گھروں کے نزدیک جو ہے وہ ووٹ ڈال سکیں. امیدواروں کو جو انتخابی ضابطہ اخلاق ہوتا ہے اس پر عمل درآمد سختی سے کروانا تاکہ کوئی بھی کسی بھی ووٹرز پر اثر انداز نہ ہو سکے. جو الیکشن کمپین ہوتی ہے الیکشن سے 24 گھنٹے پہلے ختم کر دی جاتی ہے اس پر عمل درآمد سختی سے کروانا. پھر اس پر عمل درآمد کروانا کہ جو اخراجات ہیں, انتخابی اخراجات, وہ حد سے نہ بڑھیں, امیدوار جو ہے وہ زیادہ ہی اوپر نہ ہو جائیں. اس دوران میں امن و امان کی قرار رہے, کہیں پر کوئی مسئلہ نہ آئے. رینجرز کی فوج کی تعیناتی, اس تمام کو چیک کرنا. دیکھیں سی ایم پنجاب جو نگران ہوں گے ان کے لیے یہ بہت بڑا ہیوج ٹاسک ہوگا کہ جس پر ان کے لیے پورا اترنا جو ہے وہ ایک, اگر وہ پورا اترتے ہیں تو پھر ان کے لیے بڑی نیک نامی بھی ہوگی. بالکل. ایسے پہلے کہ مزید گفتگو کریں بریک لیتے ہیں, کہیں میں جائے گا ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک سٹی ایچ میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے گفتگو جاری تھی, پالیٹکس کے بارے میں بات کر رہے ہیں. ڈیفینیٹلی ہماری اکانومی کس طرح سے متاثر ہوئی ہے ان دا پاسٹ ایئر اور بفور دیٹ پولیٹیکل ڈیسیجنس کی وجہ سے. اب تو رحمان, آئی تھنک ہم نے ڈفرینٹ فیکٹرز کی بات کی, بٹ کمپیٹیٹیو ایج کی اگر ہم بات کریں, وہ چاہے ہم اپنے ہی ایشیا کی بات کریں یا پھر ہم بیونڈ دیٹ گلوبلی بات کریں, آپ کو لگتا ہے کہ پاکستان اس وقت اکنامکلی یا کسی بھی سیکٹر کے اندر, ویدر دیٹس ٹیکسٹائل, ویدر دیٹس اینی ادر تھنگ, کیا ہم کمپیٹیٹیو ایج پر ہیں اور کیا آنے والے وقت میں ہم کچھ کر سکتے ہیں ٹو میک دیٹ ہیپن؟ فاطمہ دیکھیں, امید تو کوئی باقی نہیں رہی, کیونکہ دیکھیں ہماری جو سب سے زیادہ ایکسپورٹ جاتی ہیں امریکہ اور یورپ کو, اور وہ اسی وجہ سے جاتی ہیں کہ یورپ نے جی ایس پی پلس کا درجہ دیا اور امریکہ ساتھ ہمارے معاہدے ہے کہ انہوں نے اتنی ایکسپورٹ ہماری لینی ہے. ادروائز جہاں کہیں بھی کمپٹیشن آتا ہے تو ہم فیل ہو جاتے ہیں. بنگلہ دیش نے اپنی ایکسپورٹ بڑھائی ہے, ہم نے بہت زیادہ لوز کی ہیں. ہم آرڈرز کمپیٹ کرنے کی پوزیشن میں نہیں ہیں. جو یہاں پر کاسٹ آف پروڈکشن ہے وہ بہت زیادہ ہے. دیکھیں یہاں پر لیبر ریٹ بہت زیادہ ہے, بجلی ریٹ بہت زیادہ ہے, اوپر سے ٹیکسز بہت زیادہ ہے. یہ بزنس فرینڈلی کنٹری نہیں ہے, ایز ٹو ڈوئنگ بزنس یہاں پر نہیں ہے. کوئی بھی اپنا بزنس شروع کرتا ہے تو اس کو بڑے پاپڑ بیلنا پڑتے ہیں, بڑے پیسے دینا پڑتے ہیں, پھر جا کر وہ اپنا بزنس سیٹ کر پاتا ہے. ابھی دیکھیں کہ یہاں پر کمرشل بینکوں کی جانب سے جو ظلم کیا جا رہا ہے, جو انٹرسٹ ریٹ رکھا جا رہا ہے, جو ان کے جو ہے وہ ریفنڈس واپس نہیں کیے جا رہے. پھر باہر سے اگر کوئی چیز لیتے ہیں اب کریڈٹ کارڈ پر یا اپنے کارڈ پر, تو اس سے جو پیسے ہیں وہ پاکستان کے حساب سے کاٹے جا رہے ہیں کہ یہاں پر جو ڈالر ریٹ ہے اور مارکیٹ ریٹ بینک اپنی مرضی سے ایڈ کر رہے ہیں. اس میں 260-70 پہ ایڈ کرنا ایک معمولی بات ہے, لیکن جب آپ اپنے ڈالر لینے جاتے ہیں وہ نہیں ملیں گے اور آپ کو پاکستانی روپوں میں ادائیگی کی جائے گی, اور وہ ان پیسوں میں کی جائے گی جو اس نے کہ 228 یا 29 روپے. تو یہ ظلم کیا جا رہا ہے. بینک صرف اس پیسے میں بیچنے میں اور لینے میں جو ہے وہ اربوں روپے کما چکے ہیں. یہ رپورٹ بھی آئی تھی, اس پر عمل درآمد نہیں ہوا, معمولی جرمانے ہوئے, لیکن اربوں روپے کمایا, اور جرمانے کتنے, 1-2 ملین. تو یہ بہت بڑا ظلم رکھا جا رہا ہے لوگوں کے ساتھ. یہاں پر لوگ بزنس کرنا چاہتے ہیں, ان کو ایلزیز پر پرووائڈ نہیں کی جا رہی. ڈیفالٹ سے بچنے کے لیے ایسے مذاکرہ خیز اقدامات کیے جا رہے ہیں کہ جن کی کوئی کسی کو سمجھ نہیں آ رہی. جب بھی کنٹری ٹھیک طریقے سے چلنے لگتا ہے تو کوئی نہ کوئی نیا تجربہ کر دیا جاتا ہے. تو اب یہ صورتحال بنی ہوئی ہے کہ اگلے 2 سے 3 مہینے نکالنا ہی عذاب ہوا پڑا ہے کہ وہ کیسے نکال لیں. جب تک
دوست ممالک یا IMF یا ورلڈ بینک کچھ پیسے نہیں دیتا تو یہ سرکل نہیں چل پاتا نا. سب سے ضروری بات یہ ہے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی ہو. جو بھی حکومت آئے پتہ ہو کہ یہ 4 سے 5 سال کے لیے 5 سال ٹائم کم کر دیں, 4 سال کر دیں اگر نہیں برداشت ہوتا ان سے نا, 5 سال کا فگر اس کو کر دیں, 4 سال کر دیں, لیکن کم از کم اس میں سٹیبلٹی ہو, اس کو کوئی رکاوٹ نہ ہو, جوڈیشل ایکٹیویزم نہ ہو, بیوروکریٹائزیشن نہ ہو, اس میں جو اسٹیبلشمنٹ کی اوور رول ہے وہ نہ ہو. پھر اس کے علاوہ جو یہاں پر پولیسیز کا شفٹ آتا ہے نا, میجر شفٹ, وہ نہ ہو. جو بھی پرائم منسٹر پالیسی ہے اکنامیکل, وہ کم از کم 10 سے 20 سال کے لیے تمام سٹیک ہولڈرز بیٹھ کر اس کو سیٹ کریں کہ یہ ہمارا جو ہے وہ مانیٹری پالیسی کا انٹرسٹ ریٹ ہوگا, یہ ہمارا فگر ہوگا کہ ہم نے اس کو ٹچ کرنا ہے ایکسپورٹ میں, اس سے زیادہ جو ہے ہم امپورٹ نہیں منگوائیں گے, یہ چیزیں جن پر اتنے زیادہ ٹیکسز ہوں گے اور وہ کوئی کم نہ کرے نا, چاہے وزیر خزانہ بدلے چاہے پرائم منسٹر بدلے, لیکن وہ کچھ چیزیں جو سیٹ کی ہیں آپ نے, گول سیٹ کی ہیں, وہ نہیں بدلنے چاہیے. جاپان کی مثال لے لیں, اگر یہ اس کے جو ڈیٹ ٹو GDP اگر نکالا جائے نا, سب سے زیادہ جو ہے وہ جاپان نے لوگوں کے قرضے دینے ہیں اپنے ملک میں دوسرے, لیکن وہ سب سے زیادہ جو ہے وہ سرمایہ کاروں کی جو اعتماد ہے وہ جاپان پر ہوتا ہے, صرف اس وجہ سے کہ وہاں پر اسٹیبلٹی ہے. حکومت بے شک ہر سال بدلتی رہے لیکن جو پالیسیز ہیں ان کی وہ نہیں بدلتی نا. یہ سب سے بڑی, ہمارے یہاں پر سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ پالیسیز بہت جلدی بدلتی ہیں. وزیر خزانہ تو دور, وزیر اعظم تو دور کی بات, وزیر خزانہ اپنی پالیسی لے کر آتے ہیں. جو بھی نیا فنانس منسٹر آتا ہے اس کی پالیسی بالکل شفٹ ہوتی ہے پچھلے بندے سے نا. اور یہ دیکھ لیں ابھی مفتاح اسماعیل تھے, ان کی پالیسی کیا تھی, اور اسحاق ڈار کی کیا ہو گئی. ڈالر کو بالکل کنٹرول کر کے رکھا ہوا ہے چاہے نہ بھی ملے. تو یہ چیزیں ہیں جو ظلم ہوتا ہے, جو کسی بھی انویسٹر کے ساتھ, جو ملک کے جو ہمارے انویسٹرز ہیں یا جو بھی یہاں پر انڈسٹریلسٹ ہیں ان کے ساتھ یہ بہت بڑا ظلم ہوتا ہے کہ آپ اچانک سے ان کو کوئی بھی تبدیلی, اچانک سے خواب دکھاتے ہیں پھر تبدیلی. اس کی میں مثال دیتا ہوں کہ 2021 میں یا 22 کے سٹارٹ میں جو لوگ باہر سے مشینری امپورٹ کر رہے تھے ان کو اسٹیٹ بینک 5% انٹرسٹ پہ مشینری امپورٹ کروا رہا تھا. جو ہی وہ حکومت ختم ہوئی تو جن لوگوں کی LCs ابھی اوپن نہیں ہوئی تھی یا مشینری ابھی آ رہی تھی بندرگاہوں پر, وہ اچانک سے ریٹ وہ 20-22% پہ چلا گیا. یعنی کہ اپنی ہی چیز جو آپ ایک چیز کا سودا کر چکے ہیں اس کے پیسے بینک دے رہا ہے تو اس کا انٹرسٹ ریٹ یکایک جو ہے وہ 15% تک بڑھ جاتا ہے, تو پھر آپ کا سارا پروفٹ جو ہے وہ اسی میں ضائع ہو جاتا ہے. یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے نا. جو پالیسی ایک نے بنا لی اس پر عمل درآمد ہونا چاہیے. جوڈیشری کا جو ایکٹیویزم ہے وہ ایڈمنسٹریشن میں جب حائل ہوتا ہے نا, پھر اس سے بھی جو ہے مسائل پیدا ہوتے ہیں کہ مطلب کوئی جب ایڈمنسٹریٹر کو اندازہ ہوتا ہے پرائم منسٹر کو کہ یہ کیسی رہے گی, لیکن جوڈیشری جب تک اس کا تعین کرتی ہے تو اس وقت تک جو ریکوڈے کی اس کی بہت بڑی مثال ہے کہ جس میں ہمیں کوئی 5-7-10 ارب ڈالر کا جو ہے وہ جرمانہ بھی ہوا, بڑی مشکل سے وہ واپس کروایا گیا, لیکن ان سالوں میں جو نقصان ہونا تھا وہ ہو چکا. اور افتخار چودھری جنہوں نے نوٹس لیا تھا انہیں کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. ایسے اسٹیل مل کا معاملہ ہے, تو یہ وہ معاملے ہیں جن کی وجہ سے بہت زیادہ نقصان ہوئے ہیں. بالکل, آپ کو بہت بہت شکریہ عبدالرحمان آج ہمارے لیے ہمارے شو کے لیے وقت نکالنے کے لیے. یہاں پر ایک بریک کا وقت ہوتا ہے, کہیں میں جائے گا ہمارے ساتھ رہے. ویلکم بیک سٹی ایٹ 10 میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جان سے پہلے گفتگو جاری تھی اینڈ بات کی پالیٹکس اینڈ آف کورس اکانومی کے حوالے سے کس طرح سے دونوں چیزیں کنیکٹ کرتی ہیں ہماری لائف پر کیا امپیکٹ ہے, ہمارے ملک پر کیا امپیکٹ ہے, اور آنے والے وقت میں ہماری کیا ایکسپیکٹیشنز ہونی چاہیے. امید یہی ہوگی کہ گورنمنٹ انتظامیہ پرائیورٹائز کرے گی ہماری اکانومی کو اینڈ بیٹر اکنامیکل ڈیسیجنز دیے جائیں گے جو کہ شارٹ ٹرم میں اینڈ لانگ ٹرم میں ہمارے ملک کو بہتر راستوں پر لے جائیں گے, بہتر ترقی کے راستوں پر لے جائیں گے. امید ہمیشہ اچھے کی رکھنی چاہیے اور ہماری بھی ہمیشہ اچھے کی امید ہوتی ہے. کوشش یہ رہتی ہے کہ آپ کے پرابلمس کو, آپ کی ڈے ٹو ڈے لائف میں جو پرابلمس ہیں ان کو ایڈریس کیا جائے, ان کے سلوشنس کی طرف آئیں, ان کو آگاہی کی طرف آئیں, اویئرنیس کی طرف لے کر آئیں. ایٹ دی اینڈ آف دا ڈے سب سے زیادہ امپورٹنٹ اویئرنیس ہی ہے. آگے بڑھتے ہیں, اپنے نیکسٹ سیکشن کی طرف چلتے ہیں. آپ لوگ جانتے ہیں کہ فیصل آباد شہر کی اگر ہم اسپیشلی بات کرتے ہیں ڈفرینٹ طرح کے ایشوز یہاں پر موجود ہیں. آج کوشش کریں گے کہ ان ڈیپتھ کچھ ڈفرینٹ ایسپیکٹس کو کور کریں, ان کے بارے میں بات چیت کریں. ہمارے ساتھ بہت ہی خاص مہمان موجود ہیں جو کہ آج ہمارا اس ڈسکشن میں ساتھ دیں گے. بلال فیروز صاحب ہمارے ساتھ ہیں, CEO FWMC. آپ کو ویلکم کرتے ہیں شو میں. بہت بہت شکریہ جو ہمارے لیے ہمارے شو کے لیے وقت نکالنے کے لیے. بالکل, آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے ہمیں موقع دیا. جی میں نے تو آنا تھا انشاءاللہ, جیسے ہی آتی ہے باتیں تو ضرور آنا ہے.
تو آف کورس جس طرح سے میں بات کی تھی کہ ہماری ہمیشہ کوشش رہتی ہے اویئرنیس کے حوالے سے، اگر ہم FWMC کی بات کرتے ہیں، کون سی چیزیں کرنٹلی 2023 میں آپ کے ایجنڈا پر ہیں اور آپ کے لیے پرائیورٹی رہیں گی؟ میرے خیال میں اس سے پہلے کہ میں 2023 کے جو پلانس ہیں یا فیوچرسٹک ہماری ایک ایسپریشنز ہیں اس کے اوپر بات کروں، میں ضروری سمجھتا ہوں کہ 2022 کو ہم تھوڑا سا ڈسکس کر لیں۔ FWMC فیصل آباد ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کا مخفف ہے۔ یہ کمپنی جس طرح کہ آپ کو پتہ ہوگا کارپوریٹ سیکٹر ہے بیسکلی، اور سیکشن جو 42 ہے کمپنیز ایکٹ کا، اس کے تحت گورنمنٹ نے اس کو اسٹیبلش کیا تھا 2013 کے اندر سے۔ اس کا مینلی جو پرپز تھا وہ پرپز یہ تھا کہ جو صفائی ہمارا آپ کو پتہ ہے کارپوریشن کا فنکشن ہوتا تھا پہلے، اس کے اندر اسپیشلائزیشن لائی جائے، اس کو تھوڑا سا بہتر کیا جائے، کیونکہ فیصل آباد چونکہ آپ جانتی ہیں کہ تیسرا بڑا شہر ہے پاکستان کا اور پنجاب کا دوسرا بڑا شہر ہے، میٹروپولس ہے، تو یہاں پہ جو اس کی پاپولیشن کی جو والیوم ہے وہ اس چیز کا متقاضی ہے کہ یہاں پہ اسپیشلائزیشن کام ہو۔ اس طرح واسا جو ہے ہمارے ہاں یہاں پہ کام کر رہا ہے، PHA کام کر رہی ہے، اس طرح FWMC بھی کام کر رہی ہے 2013 سے۔ تو 2022 کے اندر اسپیشلی ہم نے جو ہے کافی زیادہ ہماری اچیومنٹس ہیں، لمیٹڈ ریسورسز کے ساتھ ہم نے الحمدللہ شہر کو صاف رکھا پورا، جتنے بھی ایونٹس تھے جس میں خاص طور پہ عید الاضحیٰ ہمارا ہوتا ہے، دوسری عید ہوتی ہے، کرسمس ہوتی ہے، باقی گسٹڈ ہالیڈیز ہوتے ہیں اور جو ایونٹس ہوتے ہیں جس طرح عید میلاد النبی ہے، تو وہ الحمدللہ میری پوری ٹیم نے پوری اپنے بساط بھر کوشش کے ساتھ اور اپنے لمیٹڈ ریسورسز میں رہتے ہوئے ہم نے اس کو الحمدللہ کمپلیٹ کیا ساری چیزوں کو ٹو دی سیٹسفیکشن آف دی اتھارٹیز اینڈ پبلک، کیونکہ پبلک بڑی امپورٹنٹ ہے کہ پبلک ہمیں کس نظر سے دیکھتی ہے، ہمارے جو مختلف سیکشنز آف سوسائٹی ہیں وہ کس نظر سے ہمیں دیکھتے ہیں، تو وہ الحمدللہ ہم نے بڑے اچھے طریقے سے کمپلیٹ کیا۔ ہم نے اس دوران میں سب سے بڑی جو میں اچیومنٹ سمجھتا ہوں وہ ہماری لینڈ فل سائٹ کی ایشو تھا، اس کے اوپر قبضے ہوئے تھے، تقریباً لوگوں نے گھر بنا لیے تھے، اس کے اندر دکانیں بن گئی تھیں، کچھ اور چیزیں لوگ اسٹیبلش کرتے جا رہے تھے، وہ ہماری 150 ایکڑ لینڈ ہے، کافی بڑی چنک، تو وہ الحمدللہ ہم نے تقریباً 2 مہینے پہلے ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن کے ساتھ مل کے اس کو ویکیٹ کروایا ہے، وہ بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اس کے علاوہ جو ہماری ایگزسٹنگ جس کے اوپر ہم پھینک رہے ہیں سارا شہر کا کوڑا کرکٹ تعفن سے بچانے کے لیے شہریوں کو، تو اس کی بیٹر مینجمنٹ ہے وہ الحمدللہ بڑے اچھے طریقے سے ہم کر رہے ہیں تاکہ شہر کے اندر کم سے کم ملبہ ہو، کسی قسم کا بھی کچرا ہو اور سارا کچرا ہم ٹرانسپورٹ کر لیں۔ اس کے لیے ہم نے مین چیز ہوتی ہے پرائمری کلیکشن آپ کی، کہ آپ کی کلیکشن جو ہے وہ اس کے اوپر سارا کچھ ڈیپینڈ کر رہا ہوتا ہے کہ آپ گلیوں سے، محلوں سے، گھروں سے کس طرح کلیکٹ کر رہے ہیں۔ تو اس سلسلے میں ہم نے پچھلے 2022 کے اندر جو مین ٹول ہوتے ہیں ہمارے ورکرز کے پاس، جس طرح آپ نے کسی سنی ہوگی، پنجی سنی ہوگی، بیلچا سنا ہوگا، اس طرح کی چیزیں ہم نے تقریباً کافی زیادہ خرید کی تھیں اچھی خاصی تعداد کے اندر تمام سٹاف کو، جس سے ہمارا مین جو روڈز کا تھا، اسٹریٹ کا تھا، اس کی جو صفائی ہے وہ کافی بہتر ہو گئی، اور جنرل آپ نے دیکھا ہوگا کہ پہلے سے بہتر ہم چل رہے ہیں، تو الحمدللہ پبلک ویو بھی اس کے لیے اچھا ہے۔ اس کے علاوہ جو خاص طور پہ ہے کہ کسی بھی چیز کی جو پرفارمنس ہے اس کو میجرمنٹ کرنے کا طریقہ ہوتا ہے اس کی کمپلینٹ ریڈریسل میکینزم سے۔ ہماری 2 طرح کی کمپلین ہوتی ہیں، ایک ہمارا جو ہیلپ لائن ہے اس کا ہے 1139 1139، تقریباً ساری دنیا کو پتہ ہے، تو اس کے اوپر ہماری کمپلینز آتی ہیں، تو وہ الحمدللہ جو پچھلے 2022 کا میں اگر انالیسس کروں تو وہ ہمارا 99.6% اس کا سیٹسفیکشن لیول تھا پبلک کا، جو ریزولوشن ہم نے اس کی تقریباً 4100 کچھ کمپلین آئی، اور اس کے اندر صرف میں بڑی خوشی کے ساتھ یہ ڈکلیئر کرتا ہوں کہ 14 صرف پینڈنگ ہے، اور وہ بھی وہ پینڈنگ ہے جس کے اوپر بہت زیادہ مشینری ہمیں درکار ہے، کوئی خالی کرونے قسم کے پلاٹس ہیں جس کو ہم نے خالی کرنا ہے، تو وہ بھی انشاءاللہ بڑی جلدی ہو جائیں گی، لیکن 99 پوائنٹ سے اوپر کا سیٹسفیکشن لیول اور اس کا جو کوریج ہے وہ الحمدللہ بڑا سیٹسفائنگ ہے۔ اس کے علاوہ دوسرا ہوتا ہے ہمارا پاکستان سٹیزن پورٹل PCP اس کو کہتے ہیں، جو آپ کو پتا ہوگا پرائم منسٹر آفس سے جنریٹ ہوتی ہیں کمپلین، جو کوئی بھی کرتا ہے اس کے اوپر ہمارا ڈسٹرکٹ کے اندر الحمدللہ تیسرا چوتھا نمبر ہے، اس کی جو سیٹسفیکشن ہے وہ ابو 70% ہے، پبلک کی جو سیٹسفیکشن لیول ہے، لیکن اس کی جو ہماری کوریج ہے اور رسپانس لیول ہے وہ بھی 99% اس کے، تو وہ الحمدللہ یہ دونوں چیزیں ہماری بڑی سکسیزفلی چل رہی ہیں، جو بھی بندہ ہمیں کال کرتا ہے اس کو پراپر رسپانس ملتا ہے، اور رسپانس کے ساتھ ساتھ ہم پھر اس کو کرنے کے بعد فیڈ بیک لیتے ہیں، سیم ڈے کے اندر ہی جو کمپلین ہوتی ہے اس کو ریزالو کرنا ہوتا ہے، اور اس کے بعد رینڈملی 10% تقریباً ہم لوگوں کو اگین کال کرتے ہیں فار دا فیڈ بیک،
یعنی ہمارا اسپیشلی وہ کام 24 آورس کر رہا ہوتا ہے. ہمارا جو وہ ہیلپ لائن ہے اس کے اوپر جیسے جیسے کمپلینز آ رہی ہوتی ہے ریزالو ہو رہی ہوتی ہے. تو الحمدللہ بڑا اچھا گزرا. فیصل آباد میں چونکہ یہ میرا بھی پہلا سال تھا, میں نے بھی لاسٹ جنوری کے اندر کیا تھا جوائن, اور 1 سال کے اندر آئی ایم ویری مچ سیٹسفائڈ, کیونکہ تمام بڑے بڑے جو ایونٹس تھے, بڑے بڑے جو اور چیزیں تھیں, وہ ساری الحمدللہ بڑے اچھے طریقے سے ہو گئی کامیابی کے ساتھ. اچھا, اگر ہم کچھ ایریاز کو دیکھتے ہیں فیصل آباد شہر میں, تو وہ آپ کو کمپیریٹیولی بیٹر نظر آتے ہیں, کلینڈ, اینڈ وہاں پر ویسٹ مینجمنٹ آپ کو بہتر نظر آتی ہے کمپیریٹیولی دوسرے کچھ ایریاز کو اگر آپ دیکھتے ہیں, اسپیشلی لو لائنگ ایریاز کو, وہاں پر آپ کو ویسٹ جمع ہوا نظر آتا ہے, کلیکشن اتنی فریکوینسی کے ساتھ نہیں ہوتی جتنی کہ دوسرے ایریاز میں. تو یہ کس طرح پرائیورٹائز کرتے ہیں اینڈ ریسورسز کو کس طرح الاٹ کرتے ہیں؟ اس میں فاطمہ مسئلہ یہ ہے, آپ کو پتا ہوگا, میں یہ بتا نہیں سکا, ہمارے ساتھ کچھ ایشوز بھی ہیں. ایشوز بتانے بھی ضروری ہیں, میڈیا کے اوپر بتانے بھی ضروری ہیں. اس سلسلے میں ہم نے اپنی بسات بھر کوشش بھی کی, ہم نے گورنمنٹ کو اس کے اوپر نوٹیفائی بھی کیا. میں بجٹ سے سٹارٹ کروں گا کہ ہمارا بجٹ جو ہے, جو کیلکولیشن ہماری تھی اسیسمنٹ کرنے کے بعد کہ ہم سال کیسے گزاریں گے. پچھلے سال جو ہم نے بجٹ ریکویسٹ بھیجی تھی, ڈیمانڈ, وہ تھی 2531 ملین کی. اس کے اگینسٹ ہمیں ملا ہے صرف 1800 ملین. 731 ملین کا جو اس کے اوپر تھا وہ ڈیفیسٹ ہو گیا. جب اس طرح کا عالم ہوتا ہے تو پھر ہمیں پرائورٹائز چیزیں کرنی پڑتی ہیں. ہم نے اپنا شہر دیکھنا ہے سب سے پہلے کہ جہاں پہ پبلک آ رہی ہے. فار ایگزامپل میں مثال دوں گا, گھنٹہ گھر اور اس کے ارد گرد کے جو بازار ہیں وہ ہو گیا, اور جو مین سول لائنز ایریا ہوگا جس کے اوپر آپ کے گیسٹس آ رہے ہیں, پبلک کے جو دوسرے فارنرز آ رہے ہیں, لوگ باہر سے آ رہے ہیں, اس چیز کو ہم نے زیادہ فوکس کرنا ہے جو مین روڈ سے. اگر آپ کی اجازت ہو, ہمارے ساتھ ایکس پریزیڈنٹ FCCI رانا سکندر اعظم صاحب موجود ہیں, بات کر لیتے ہیں. السلام علیکم جی. وعلیکم السلام فاطمہ, آپ کو اور بلال فروز جویا صاحب کو میری طرف سے سلام. اور میں ان سے ایگری ہوں, اور مجھے بڑا ادراک ہے کہ بہت کم وسائل میں, یہ لفظ میں استعمال کر رہا ہوں, بہت کم وسائل میں یہ شہر کی جو خدمت کر رہے ہیں اور کام کرتے ہیں, میں انہیں اپریشیٹ کرتا ہوں. سب سے پہلے تو یہ ہے, ان کو جتنا بڑا شہر ایکسپینڈ ہوتا جا رہا ہے, ان کو بہت سارے فنڈز کی ضرورت ہے اور اپنے انسٹرومنٹس کی, اور وہ اس طرح انہیں مہیا نہیں کیے جا رہے. لیکن یہ ان لوگوں کی ہمت ہے کہ یہ اتنی محنت سے کام کرتے ہیں. تو میں بلال بھائی آپ کو ایک تجویز دینا چاہ رہا ہوں, اور میری ایک شکایت ہے جناب. یہ ہمارے گلستان کالونی بی بلاک کے ساتھ ایک قبرستان ہے عزیز فاطمہ کی بیک سائڈ پہ. تو وہاں پہ آپ نے پارک اور جو قبرستان کی دیوار ہے اس کے درمیان میں آپ نے وہ کنٹینر اپنے رکھے ہوئے ہیں, اور جب کوئی جنازہ آتا ہے یا قبرستان میں جانا چاہتا ہے تو یقین مانے کہ وہاں راستہ نہیں ہے. ایک چیز. دوسرا, وہاں پہ لوگ جو یہ بجری سپلائی کا کام کرتے ہیں, انہوں نے اپنی بجری وغیرہ رکھی ہوئی ہے. جی جی. اور تیسرا, یہ لوگوں کا جو یہ ہوتا ہے نا جی, بلڈنگ جو گرائی جاتی ہیں اس کا ملبہ یہ وہاں لا کے پھینک دیتے ہیں, اور اس کے بعد وہ بھی آپ کو اٹھانا پڑتا ہے. تو ان لوگوں کو آپ روکیں اور وہاں سے اپنا جو ڈمپنگ پوائنٹ ہے نا جی, اس کو ختم کریں, جو بالکل پارک اور قبرستان کی 20 فٹ کی دیوار کے ساتھ ہے. تو مجھے بہت امید ہے کہ آپ اس جو معاملہ ہمارے اس بلاک کا, اس کو آپ حل کریں گے. باقی ہم آپ کے ساتھ ہیں, اور میں چاہتا ہوں کہ شہری جب تک اپنی ذمہ داری محسوس نہیں کریں گے, آپ نے ایک پروگرام شروع کیا تھا کہ ہم ہر گھر سے کچھ نہ کچھ اپنا رقم لیں گے اور اس کے افزانے میں, اور آپ کا جو سویپر ہے وہ تو پیسے لیتا ہے لیکن محکمے کو نہیں ملتا. آپ اس اسکیم کو لانچ کریں, اور میں سمجھتا ہوں ہم پورے شہر میں تاجر برادری آپ کے ساتھ کندھے سے کندھا ملا کے لوگوں کو اویئرنیس دیں گے کہ یہ کام کرنا چاہیے, یہ شہر ہمارا ہے اور ہم نے مل کے یہ اسے سنوارنا ہے. بہت شکریہ بھائی جان. بہت بہت شکریہ رانا سکندر اعظم صاحب ہمارے ساتھ موجود ہے, ایکس پریزیڈنٹ FCCI. اینڈ ونس اگین آئی ڈو فیل لائک کہ بہت امپورٹنٹ پوائنٹس کو انہوں نے ہائی لائٹ کیا. آپ کا کیا کہنا ہوگا اس بارے میں؟ اس میں سب سے پہلے تو جی انہوں نے مورل جو سپورٹ ہمیں ایکسٹینڈ کی ہے, اس کا میں سب سے پہلے رانا صاحب کا شکریہ ادا کرتا ہوں.
क्योंकि पब्लिक का और जो स्पेशली इस तरह के जो लोग हैं जो मैटर करते हैं उनकी ओपिनियन जो है मेरे लिए बड़ी मैटर करती है सारी चीज़ों को। बाकी उन्होंने दो चीज़ें पॉइंट आउट की, एक तो कंप्लेन जिस तरह आपने कहा उसको मैं बिल्कुल जाके खुद विजिट करूंगा, देख लेता हूं, उस पर जो हमारी पॉसिबिलिटी होती है उसमें नॉर्मली ये होता है कि डिसलोकेशन होती है उसके कंटेनर्स की। कंटेनर जहां पड़े हुए हैं वहां पे अगर वो सेटिस्फाइंग पब्लिक के लिए नहीं है या कोई मजीद वो थोड़ा सा बुरे देखने में बुरे लगते हैं उस जगह पे जहां लोगों का गुजर होता है तो वो हम डिसलोकेट कर देते होते हैं पब्लिक डिमांड के ऊपर, तो वो मैं बिल्कुल पॉसिबल ही करूंगा। बाकी हम देखते हैं कि बल्दिया के साथ मिलके जो वो बजरी क्रैशर वाले बैठे हुए हैं जिस तरह उन्होंने पॉइंट आउट किया तो उसको भी हम देख लेते हैं, इसको प्रायोरिटी तो इंशाल्लाह मैं देख लेता हूँ। बाकी जहाँ तक बजटिंग की बात मैं पहले कर रहा था वो हमारे लिए बड़ी एक दर्द सर बना हुआ है। जिस तरह मैंने बताया कि 731 मिलियन का डेफिसिट है, बड़ी ज़बरदस्त राणा साहब ने चीज़ पॉइंट आउट की है कि आपकी पॉपुलेशन जो है वो रुकती नहीं, बढ़ती जाती है। शहर जो है, बड़े शहर जो है वो छोटे शहरों से लोग खींच रहे होते हैं मुसलसल, आपको पता है। अगर मैं थोड़ी सी बात करूं, थोड़ा सा पीछे चला जाऊं, सिर्फ 5 साल 2018 की बात 17 की मैं बात कर लूं, उस वक्त आपके शहर की पॉपुलेशन थी 2.8 मिलियन, 28 लाख सिर्फ, और इस वक्त आपके शहर की पॉपुलेशन है 3.4 मिलियन, 3.5 मिलियन, तकरीबन 35 लाख के करीब। तो ये पॉपुलेशन पिछले 5 साल के अंदर यानी हर साल लाख का इजाफा हो रहा है। शहर वैसे भी एक्सटेंड कर रहे हैं, आपको पता है हाउसिंग सोसाइटीज़ जो हैं वो बन रही होती हैं, पब्लिक एट लार्ज जो है वो इल प्लान्ड तरीके से लोग बना रहे होते हैं जिसमें एक ग्रॉस रूट लेवल पे बड़ा मसला बन जाता है, तो वो प्रॉपरली ऐड अप हो रहे होते हैं हमारे एरियाज़ के अंदर। अगर हम बहुत पुरानी बात करें, जब कंपनी शुरू हुई थी तो सिर्फ 87 यूसीज थी उस वक्त, 87 यूसीज, और हमारा स्टाफ यही था बल्कि इससे ज़्यादा था, और हर यूसी के अंदर हमारे पास तकरीबन 34 बंदे थे एवरेज। उसके बाद क्या हुआ, यूसीज ऐड हुई, इस वक्त आपको बताता चलूं कि 157 यूसीज है हमारी पूरे शहर की, 157, और तादाद कम हो गई है वर्कर्स की। क्यों कम हो गई है कि हर साल आपको पता है लोग रिटायर तो हो रहे हैं, अनफॉर्चुनेट डेथ्स भी हो रही होती हैं, लोग यहाँ से डिप्लीट हो रहे होते हैं, निकल रहे होते हैं और आगे ऐड नहीं हो रहे होते। तो इस दफ़ा जो हमने किया, जो मैं बात कर रहा था, एक तो बजट हमने एक्सटेंड किया, दूसरा हमने गवर्नमेंट को ये लिखा कि कम अज़ कम हमें 500 बंदा और चाहिए। इस शहर के मुताबिक बनता तो 1000 बंदा है कम से कम, लेकिन एटलीस्ट हमें इजाज़त दे दें 500 बंदा इंडक्ट करने की रेगुलर, जिसको कर लें हम, ताकि शहर को हम एट पार कर लें उसकी पॉपुलेशन के मुताबिक। एक और स्टैटिस्टिक्स बड़ा इंटरेस्टिंग होगा हमारे नाजरीन के लिए कि जो मॉडल है दुनिया के अंदर जो जिस तरह किया जाता है, जो आइडियल सिचुएशन ये होती है कि तकरीबन 500 से 600 बंदे के लिए एक वर्कर होता है, सेंट्री वर्कर, जो उस मोहल्ले की सफाई करता है। लेकिन हमारे पास इस वक्त जो है वो 960 बंदों के ऊपर एक वर्कर है, जो बहुत ज़्यादा कवरेज उसकी है। तो इस सिलसिले में हमने गुजारिश की है बहरहाल कि वो आ जाएगा, कुछ हमारे पास गवर्नमेंट अलाउ कर देगी। तो अभी चूंकि पता नहीं क्या सिचुएशन बनती है, समरी जा रही थी, तो मैं उम्मीद करता हूं कि गवर्नमेंट जो भी गवर्नमेंट होगी उसको टेकअप इंशाल्लाह करेगी। तो जैसे ही वो हमारा मसला हल हो जाता है, जो आप बात कर रही थी ना कि हमारे जो लो लाइंग एरिया है या जो निगलेक्टेड एरिया हैं, वो बेसिकली एरियाज हैं जो शहर से थोड़ा सा दूर हैं, हमारी जहां हदूद खत्म हो रही होती है। लेकिन हम फिर भी कोशिश करते हैं कि दूसरे दिन तीसरे दिन और स्पेशल फैटिक लगा के या स्पेशल टीम अपनी लगा के जो है उस एरिया को हफ्ते बाद या 2 हफ्ते बाद हम कवर करते रहते हैं मेनली। एंड आपके ख्याल में आपने बजट की भी बात की, बजट के हवाले से कितनी लिमिटेशंस महसूस कर रहे हैं? देखिए जी, सारा काम चलता है पैसे के साथ, कंपनीज चलती पैसे के साथ है, आपको पता है। जिस तरह मैंने बताया कि 731 मिलियन का डेफिसिट है, तो बजट का तो बहुत बड़ा इशू है उस सिलसिले में। तो लेकिन हमारी फिर कोशिश होती है कि चीज़ बंद तो नहीं करनी, उसको हम थोड़ा सा डाउन कर लेते हैं। हमने अपने दफ्तर के अंदर तकरीबन 2 महीने पहले ऑस्टेरिटी मेजर्स जो थे वो इंट्रोड्यूस करवाए। हमने जो एक्स्ट्रा खर्चे थे वो काफ़ी हद तक कम कर दिए। हमारा मेन खर्चा तनख्वाह का है, वो तो कम हो नहीं सकता। आपको पता है सैलरीज का क्या मैकेनिज्म है, सैलरीज हर साल बढ़ रही होती हैं एम्प्लॉयज़ की, कुछ ना कुछ परसेंटेज बढ़ रही होती है। और पिछले साल जो हमारे रेगुलर मुलाजमीन थे उनकी तकरीबन 40% सैलरीज बढ़ी है 2 पैकेजेस में। इसके अलावा आपको ये भी पता होगा जो डेली वेजेस लोग हैं उनकी भी गवर्नमेंट हर साल इंक्रीज कर रही होती है। पहले कोई 21,000 चल रही थी और इस वक्त 25,000 गवर्नमेंट ने उसको कर दिया है। वो बाय नोटिफिकेशन करना होता है और वो तो हक है एम्प्लॉयज़ का, वो हमने देना होता है। तो जब वो सैलरी रेज होती थी उसका सारा का सारा जो है बोझ बजट के ऊपर पड़ता है। तो ये सबसे बड़ा प्रॉब्लम हमें हुआ, क्योंकि सैलरी तो हमने हर सूरत देनी ही देनी है।
उससे उसका चूल्हा चलता है, जितने भी हमारे एम्प्लॉइज हैं उसके बगैर तो गुजारा नहीं। तो उसकी वजह से हमें बाकी जो दूसरी चीज़ें थी, फॉर एग्जांपल मैं डीजल पेट्रोल की बात करता हूँ, हमारा मेन वो खर्चा होता है, गाड़ियाँ चूँकि चलती हैं, शहर से सारा का सारा लेके 25 किलोमीटर दूर जाके डंप करना है, तो शहर से उठाना भी है, कलेक्शन भी करनी है, फिर उसको हमारी एक यहाँ पे सेकेंडरी साइट्स होती हैं, 13-14 साइट्स हैं, उसके ऊपर हम पहले लाके गलियों मोहल्लों से रखते हैं, फिर उसके बाद उसको वहाँ से बड़ी गाड़ियों में ट्रांसफ़र करते हैं जड़ावाला रोड पे हमारी जो मकुआना वाली लैंडफिल साइट है वहाँ के ऊपर, और फिर उसको भी डंप करना है, वहाँ पे डंप करने के बाद उसको मैनेज भी करना है, यानी ढेर नहीं लगाने, उसको प्रॉपरली हम बिल्डोजर के साथ जो है वो कर रहे होते हैं। तो वो इतना ज़्यादा खर्चा होता है, तो वो भी हमने अल्हम्दुलिल्लाह तकरीबन 1000 लीटर जो है पर डे के हिसाब से उसको मिनिमाइज कर दिया, कम कर दिया। इससे पहले कि मजीद गुफ्तगू करें, एक ब्रेक लेते हैं, कहीं में जाएगा हमारे साथ। वेलकम बैक सिटी एट 10 में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। ब्रेक में जाने से पहले गुफ्तगू जारी थी, बात कर रहे हैं FWMC के हवाले से एंड ऑफ कोर्स वेस्ट मैनेजमेंट, डिफरेंट इश्यूज जो कि एग्जिस्ट करते हैं। एट द एंड ऑफ द डे हम सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी किसी भी ऑर्गेनाइजेशन के ऊपर नहीं डाल सकते, हमारी अपनी भी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं। क्या हम एज शहरी अपने इर्द गिर्द की सफाई का ख्याल रखते हैं? पूरे फैसलाबाद की तो बात नहीं करते, सिर्फ अपने घर की आप बात कर लें, अपने इलाके की आप बात कर लें। क्या हम मेक श्योर करते हैं कि हम वेस्ट मैनेजमेंट के तरीकों के लिए आसानियां पैदा करें? क्या हम अपने वेस्ट को प्रॉपर्ली डिस्पोज ऑफ करते हैं, या फिर हम अपने खुले प्लॉट्स में जाके वेस्ट को फेंक देते हैं, या फिर हम उसको आग लगा देते हैं, या डिफरेंट और चीज़ें? क्या हम अपने इदारों की मदद करते हैं या उनके लिए चीज़ों को और ज़्यादा मुश्किल बना देते हैं? तो यहाँ पर ये सोचना बहुत इंपॉर्टेंट। इसमें ये नहीं है कि इदारों की या गवर्नमेंट की रिस्पॉन्सिबिलिटी को ख़त्म किया जा रहा है, या हम क्रिटिसाइज़ नहीं कर रहे कि उनकी तरफ से अगर कहीं पर भी कमी है, लेकिन अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करना भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को पूरा करें, इसी बारे में बातचीत कर लेते हैं। बिलाल साहब, शहरियों की क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है, क्या उम्मीद आप करते हैं, एक्सपेक्टेशंस हैं जिससे आपकी मदद की जा सकती है, वेस्ट मैनेजमेंट को इम्प्रूव किया जा सकता है? जब आप ये बात कर रही थी ना शहरियों की जिम्मेदारियों की बात और पर्सनल हर बंदे की अपने अपने जो सोशल लाइबिलिटी है उसकी बात, तो मुझे बड़ा ज़बरदस्त एक शेर याद आ रहा था। वो ये था कि हर चारागार को चारागरी से गुरेज था, वरना हमें जो दुख थे बहुत लादवाना थे। असल मसला ये है कि ये, या एक और बड़ा अहमद फराज का मुझे अच्छा शेर याद आ रहा है कि उसकी वो जाने उसे पासे वफा था कि ना था, तुम फराज अपनी तरफ से तो निभाते जाते और अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते, शिकवे जुल्मते शब से तो कहीं बेहतर था, अपने हिस्से की कोई शम्मा जलाते जाते। तो ये बेसिकली कोई इदारा, कोई ऑर्गेनाइजेशन, कोई कंपनी तब तक सक्सेसफुल नहीं हो सकती जब तक कि अवाम उसके साथ शामिल नहीं होगी, कॉमन मैन शामिल नहीं होगा। बड़ा खूबसूरत जुमला था, जॉर्ज बर्नार्ड शॉ से किसी ने पूछा कि दुनिया चूंकि भरी पड़ी है बुराइयों से, तो इस सिलसिले में क्या किया जा सकता है, हम तो नहीं इसको ठीक कर सकते। तो उसका बड़ा खूबसूरत जवाब था कि यू शुड करेक्ट योर सेल्फ एंड बिलीव दैट वन बास्टर्ड हैज बीन एलिमिनेटेड। इतना बड़ा जुमला था, इतना सख्त कि अपने आप को कम से कम एक बंदा ठीक कर ले तो उसको दुनिया के अंदर यकीन कर लेना चाहिए कि दुनिया से एक बुरे आदमी का खात्मा हो गया। तो दिस शोज द इंपॉर्टेंस ऑफ वन पर्सन's एफर्ट एंडेवर्स फॉर चेंजिंग सोसाइटी। अगर मैं इशारे पे नहीं रुकता एक बंदा, तो जाहिर बात है मेरे लिए पूरी दुनिया नहीं रुक रही। तो इसमें बारहा हमारा एक पूरा बेसिकली आप कह लें ग्रुप है, सोशल मोबिलाइजेशन टीम है जो हमने तरतीब दी हुई है, क्योंकि शहर बड़ा है। तो सोशल मोबिलाइजेशन के लिए पूरी टीम, मैं खुद भी जाता हूँ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, कॉलेजेस के अंदर लेक्चर्स का इत्माम होता है वहाँ पे, और इवन हम प्राइमरी स्कूलों में जाते हैं, मसाजिद में जाते हैं। जुमे वाला दिन खास तौर पे, आज का दिन मेरी टीम निकली हुई है उलमा के साथ मीटिंग के सिलसिले में। उन्होंने आज कम से कम 3 से 4 बड़ी मसाजिद के अंदर जाना है, सिर्फ उनको ये बताने के लिए कि सिर्फ हमें 1 मिनट का इस्लाम का जो सफाई का पैगाम है उसके ऊपर लेक्चर दे दें। आप जब खिताब कर रहे होते हैं 1 घंटे का या 2 घंटे का, उसके अंदर 1 से 2 मिनट सिर्फ दे दें कि सफाई ने सिर्फ ईमान है, उसको ज़रा फैला के एक्सपेंड करके उसके जो मुआनी है उसको अवाम के सामने कर दें थोड़ा सा। तो यही चीज़ है बेसिकली, अवाम का साथ जब तक नहीं होगा हम कुछ नहीं कर पाएंगे जितना भी करेंगे, क्योंकि जो ये गंद का मामला है, कचरे का मामला है, ये तो डेली बेसिस का मामला है। आपको मैं एक फैक्ट बताऊं कि आपकी जो हम फैसलाबाद की यहाँ की आवाम है, वो हर बंदा डेली का आधा किलो कचरा पैदा कर रहा है, आधा किलो कचरा।
एक एक बंदा, आप पॉपुलेशन को अंदाजा लगा लें कितनी बड़ी पॉपुलेशन है, कितने टन बनता है, उसको फिर सारा का सारा हमें मैनेज करना पड़ता है। तो इस सिलसिले में गुजारिश आवाम से हमेशा यही होती है कि जो ट्रेंड्स है ना कचरा डालने के और लिटर करने के, उसको हम मिनिमाइज कर सकते हैं। चीज़ें बहुत ज़्यादा मसला बन गया डिस्पोजेबल चीज़ों की वजह से, क्योंकि वो जितनी डिस्पोजेबल चीज़ें आई हैं लोग फेंकते हैं। आपने देखा होगा सबसे बड़ा मंजर ये होता है कि आप गाड़ी चला रही हैं और आगे वाला जो है वो अचानक दरमियान से टिन पैक बाहर फेंक देता है, या शॉपर जिसके अंदर माल्टे के केले के छिलके होते हैं वो आपकी गाड़ी पे पड़ता है या एकदम आपके आता है, तो सम टाइम एक्सीडेंट भी हो जाते हैं। आपको तकलीफ शदीद उस बात से होती है कि ये मेरे साथ क्या हो रहा है। और वैसे होती है अगर आप थिंकिंग माइंड है, आपका हसास ज़हन के मालिक हैं, तो आपको तकलीफ होती है कि जी शहर के अंदर इस तरह हम गन डाल रहे हैं। तो ये चीज़ें थोड़ी सी एलिमिनेट हो जाए तो हमारा माशरा काफ़ी हद तक सुधर सकता है, खूबसूरत हो सकता है। एक और बड़ा ज़बरदस्त मंजर होता है, हम जाते हैं गलियों में, जब इंस्पेक्शन के लिए मैं जाता हूँ, टीम चूँकि मेरी सुबह 6 बजे निकलती है, 6:30 तक निकल आती है सारी। उसके बाद जब वो एक दफ़ा सफाई हमारी हाजिरी हो जाती है तो 9 साढ़े 9 बजे एक दफ़ा हम कंप्लीट कर देते हैं शहर को। उस वक्त मैं जाता हूँ सफाई चेक करने के लिए, तो बाज़ औक़ात अजीब से मंजर होते हैं कि घर की बाहर की जो फॉर एग्जांपल कोई दरख्त लगा है या तारे हैं तो उसके ऊपर शापर लटक रहे होते हैं, उसके अंदर किचन का वेस्ट होता है फॉर एग्जांपल। अब वो खातून खाना हमारी क्या करती हैं, बहनें हमारी माएँ, कि वो शॉपर के अंदर पैक किया बजाय इसको डस्टबिन में रखने के, वो कल्चर ही नहीं है, और उसको नीचे लाने के और किसी डंप साइट के ऊपर या हमारे कंटेनर के अंदर फेंकने के, वो वहीं किचन से ही या अपनी खिड़की से ही फर्स्ट फ्लोर के ऊपर रह रहे हैं तो वो उधर से फेंक देते हैं। वो आधा नीचे सड़क पे आ रहा, आधा कहीं लटक गया किसी दरख्त की शाख के साथ या उस तार के साथ। तो वो कितना ग्रूसम किस्म का और कितना गंदा मंजर पेश करता है, इसका मैं गवाह। तो वो हम कोशिश कर रहे हैं कि आवाम को भी बाशऊर बनाएं। स्कूल्स के अंदर बेसिकली टारगेट करने का मकसद ये है कि अगर आपने एक बच्चे को समझा लिया तो पूरी फैमिली को समझा लिया। अच्छा, स्पेशली जिस तरह आपने बात की कि किचन वेस्ट को इस तरह डिस्पोज ऑफ कर दिया जाता है, आई हैव आल्सो सीन कि जिस तरह रोटी है, आप अगर उसको किसी एनिमल को आप डाल दें, आप बर्ड्स को डाल दें, तो क्या इससे भी आपकी मदद हो सकती है? बिल्कुल हो सकती है, क्योंकि हमारे पास अनफॉर्चुनेटली सेग्रीगेशन का कोई इंतजाम नहीं है। वो भी अवामी शऊर के साथ होता है कि आपने अभी हमने कोशिश किया है, ये भी मैं थोड़ी सी अचीवमेंट गिनवाना चाहता हूँ। 36 कंटेनर हमने रखे ऑर्गेनिक और इनऑर्गेनिक वेस्ट के साथ। एक को हमने लाइट ग्रीन किया है और एक को हमने येलो किया है। ऑर्गेनिक जो है वो लाइट ग्रीन के अंदर आ जाएंगे और येलो के अंदर इनऑर्गेनिक आ जाएंगे, सिर्फ पब्लिक के अंदर अवेयरनेस क्रिएट करने के लिए। हाँ, अलबत्ता जो घरों का मामला है, घरों का हर बंदे को खातून खाना को थोड़ी सी प्लानिंग करनी पड़ती है कि कौन सा गंद फेंकने वाला है, किस तरह। जिस तरह आप बात कर रही हैं किचन वेस्ट की, किचन वेस्ट आप छत के ऊपर कर दें तो परिंदे आपके खा जाएंगे, उससे आपको स्वाब भी मिलेगा और वो कम से कम उस तरह, क्योंकि वो बदबू पैदा करता है। वो जब आपके आम कचरे के अंदर आता है तो वो ज्यादा स्मेली होता है बेसिकली, तो उसको इस तरह डिस्पोज ऑफ बिल्कुल किया जा सकता है। एक मुल्क जिसका लिटरेसी रेट कम हो, जैसे कि हमारा मुल्क है, उसमें डिफरेंट प्रैक्टिसेस, जिस तरह आपने ऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक वेस्ट की बात की, रिसाइकलिंग की अगर हम बात करते हैं, ये कॉन्सेप्ट्स और ये वर्ड्स ही समझाना बहुत मुश्किल होता है। कॉन्सेप्ट आने तो है ना, बहुत मुश्किल है, लेकिन वी हैव टू गो एज द पीपल आर गोइंग, पीपल ऑफ द वर्ल्ड आर गोइंग। जिस तरह वर्ल्ड प्रैक्टिसेस है हमें जाना तो है। मेरा मतलब ये है कि क्या हम मुश्किल है, बहुत बड़ा चैलेंज है। क्या किया जा सकता है, कैसे अपनी आवाम को हम ये एक बड़ी पुरानी बात है। सर सैयद अहमद खान ने कहा था कि जब कौमों का ज़वाल का इहाता किया जाता है, उसके ऊपर एनालिसिस किया जाता है, तो कोई सोल्यूशन नहीं मिलता सिवाय तालीम के। तो सिर्फ एजुकेट करना है सोसाइटी को। जो लिटरेसी रेट की आप बात कर रही हैं वो लिटरेसी रेट एक तरफ रह गया, लेकिन अनफॉर्चुनेटली हम जो मॉरल्स हैं, जो सोसाइटी के जो एथिकल वैल्यूज हैं, वो भी इनकलकेट नहीं कर रहे। अनफॉर्चुनेट ये है कि हम सादा मैं मिसाल करता हूँ, बच्चे को क्राइसिस मैनेजमेंट करनी नहीं आती। आपका छोटा बच्चा है, लेट से आप घर नहीं है तो गेस्ट को नहीं संभाल सकता, उसको वेलकम नहीं कर सकता, उसको सच बता भी नहीं सकता। आपके बच्चे जो हैं वो दरवाजे फेंक रहे होते हैं, उसको नहीं पता दरवाजा खोलना किस तरह, नॉक करना क्या होता है, इजाजत लेना क्या चीज होती है। आपकी सोसाइटी पूरी की पूरी ऊंचा बोलने की शौकीन है, पता नहीं क्यों ऊंचा बोल रहे हैं, कि एक सिविलिटी होती है, एक गुफ्तगू के अंदर फन होता है, खूबसूरती होती है, वो अनफॉर्चुनेटली ह्यूमिलिटी नहीं आ रही, ये सारी चीजें नहीं आ रही। तो ये मोटी मोटी इस तरह की हजारों चीजें गिनवाई जा सकती हैं जो आपको इस्लाम सिखा रहा है, आपका उलमा सिखा रहे हैं, लेकिन आप सीखें तो सही ना उसको। तो ये मॉरल वैल्यूज की जो बात कर रही हैं, ये बहुत बड़ा मसला है यहाँ पे। तो मैं तवक्को तो करता हूँ कि मैं यहाँ पे ये जरूर ऐड करना चाहती हूँ कि आई थिंक इवन दो ऑब्वियसली इदारों ने अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी पूरी करनी है, जिम्मेदारी पूरी करनी है, लेकिन
عوام کی رسپانسبلٹی کو یہاں پہ ہم اگنور نہیں کریں گے. تو یہاں پہ جب واپس آئیں گے تو ہم دونوں چیزوں کے بارے میں بات کریں گے, کیسے انتظامیہ بہتر کر سکتی ہے اور ہم کیسے مدد کر سکتے ہیں انتظامیہ کی. لیکن اس سے پہلے بریک لیتے ہیں, کہیں میں جائے گا ہمارے ساتھ. ویلکم بیک. سٹی چین میں ایک دفعہ پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. بریک میں جانے سے پہلے گفتگو جاری تھی, ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے بات چیت کی, اینڈ آف کورس ہماری کوشش رہی کہ آج کے پروگرام میں ڈفرینٹ اسپیکٹس کو کور کرنے کی کوشش کریں. فرسٹ ہاف میں ہمارے ساتھ ہمارے سینئر رپورٹر عبدالرحمان موجود تھے. ہم نے بات چیت کی ڈفرینٹ اکنامیکل اینڈ پولیٹیکل چیزوں کی وجہ سے, اینڈ یہ خیال رکھا کہ آپ لوگوں کی اویئرنیس کے لیے جتنا ہو سکتا ہے اتنا کریں. اینڈ سیکنڈ ہاف میں ویسٹ مینجمنٹ کے حوالے سے بات چیت کی, اپنی رسپانسبلٹی کو یاد رکھیں. اینڈ اس سے پہلے کہ آف کورس ہم کسی بھی اور بارے میں بات چیت کریں, میں یہاں پر یہ بتا دینا چاہتی ہوں کہ گورنر پنجاب بلیغ الرحمان صاحب گورنمنٹ کالج وومن یونیورسٹی میں کانوکیشن سے خطاب کریں, تو ان کی طرف چلتے ہیں. ڈیولپمنٹس کہ جو نئے شعبے یہاں پہ آئے, ٹیکنالوجی لیبز آئیں, چیزیں بہتری کی طرف گئیں, ایک ہائی نمبر آف پی ایچ ڈیز یہاں پہ جو ہے وہ رول آؤٹ ہو رہی ہیں, اور اس کے ساتھ ساتھ ایک کثیر و ملٹی ڈائمینشنل امپروومنٹس جو ہیں وچ آر ویزیبل کہ اس کو یونیورسٹی کا درجہ ملا. اور یہ یونیورسٹیز جو ہیں اس کے اوپر جب ریسرچ کی جاتی ہے تو یہ دیکھا گیا کہ ویمن یونیورسٹیز کے بننے سے ہائر ایجوکیشن, جس کو ہم ٹرشری ایجوکیشن بھی کہتے ہیں, ہائر ایجوکیشن میں انرولمنٹ خواتین کی بہت زیادہ بڑھی, اور ایسے گھرانے اور ایسی بچیاں جو زیادہ کمفرٹیبل فیل نہیں کرتی تھی کوایڈ ماحول میں جا کے پڑھنے سے, یا ایسے گھرانے جو اپنے بچیوں کو الاؤ نہیں کرتے تھے, ادھر کی بچیوں نے بھی یہاں آ کے تعلیم حاصل کی, اور اس کے بعد they were equipped and more confident to go out in the world and prove their mettle and prove their capabilities and prove their worth to the world and show that they can lead. آپ میں آگے بڑھنے کی جو صلاحیت استعداد پیدا ہوتی ہے اس کا بہت بڑا تعلق اس ایجوکیشن اور ٹریننگ کے ساتھ ہوتا ہے, جو آپ کے اندر ایک اعتماد پیدا کرتا ہے اور آگے بڑھنے کا حوصلہ آپ کو دیتا ہے. جب بات کردار کی آتی ہے تو میں آپ سے یہ کہنا چاہوں گا کہ یہ نالج اور سکلز حاصل کرنا دونوں بہت اہم چیزیں ہیں, اور یہ آپ کے لیے کئی بند دروازے کھولیں گی, کئی نئی اپرچونٹیز آپ کو پرووائڈ کریں گی جس میں آپ آگے بڑھتے چلے جائیں. لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیے گا, ونس یو گیٹ دیئر, آپ کی بیریئرز جب ختم ہوں گے اور آپ نئی جابز میں یا اپنی انٹرپرینورشپ کے ذریعے اپنے سینٹرز یا اپنی کوئی بزنسز شروع کریں گے, تو دنیا اور آخرت میں کامیابی کا دار و مدار آپ کے کردار پر ہوگا. Is the honesty, integrity, is the morals and ethics and values which you display will determine your path to success. علامہ اقبال نے کیا خوب کہا تھا کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا, عدالت کا, شجاعت کا, لیا جائے گا تجھ سے کام دنیا کی امامت کا. تو دیٹس اے ریسیپی فار سکسیس. آپ کو لیڈر بننا ہے, اور دیٹس اے ریسیپی ٹو بیکم اے لیڈر. آپ کا علامہ اقبال فرما رہے ہیں کہ سبق پھر پڑھ صداقت کا, یو ہیو ٹو بی ٹروتھفل. سبق پھر پڑھ عدالت کا, یو ہیو ٹو بی جسٹ. سبق پھر پڑھ شجاعت کا, یو ہیو ٹو بی کریجیس. جو بہادر لوگ ہوتے ہیں وہ اہم فیصلے کرتے ہیں, اور لیڈرشپ کے لیے آپ چاہے جس بھی رول میں جائیں, پالیٹکس از ناٹ دا اونلی پلیس جہاں پہ لیڈرز ہوتے ہیں. آپ اپنے گھر میں, اپنے بزنسز میں, اپنے جس بھی کام میں آپ جائیں گے, یو کین بی اے لیڈر. اور لیڈرز وہ ہوتے ہیں جو کیئرنگ ہوتے ہیں, جو اپنے سب آرڈینیٹس اور اپنے ارد گرد کے لوگوں کا خیال کرتے ہیں. اور لیڈرز وہ ہوتے ہیں جو ٹروتھفل ہوتے ہیں, جسٹ ہوتے ہیں, اور کریجیس ڈیسیژنز لینے کے عادی ہوتے ہیں. اپنے اندر پازیٹیو کریکٹر ٹریٹس پیدا کیجئے. ہم سب انسان ہیں. ٹو ایئر از ہیومن. ہم خطاؤں کے پتلا ہیں.
اس لیے دوسروں کی خطاؤں پہ نظر رکھنے کی بجائے دوسروں کی خوبیوں سے سیکھیے اور اس بات کا احساس رکھیے کہ ہم سب سے خطائیں ہونی ہیں اور لیکن ہمیں اپنے آپ کو کنٹینیوس امپروومنٹ کے لیے جو قرآن میں ذکر ہے کہ احسان کا معاملہ کریں، ہر چیز کو بہتر سے بہتر کرنے کی کوشش کریں، جو قرآن میں ذکر ہے کہ صبر جو ہے اس کا معاملہ کریں، یعنی پرسویرنس اینڈ مستقل مزاجی سے ہم چلیں جس کو صبر کہتے ہیں، تو ہم کامیاب ہوتے چلے جائیں گے۔ اور ہم سب انسانوں میں جو نیگیٹو کریکٹر ٹریٹس ہیں، ہم سب انسانوں میں غصہ آتا ہے، لیکن کہہ دیا گیا کہ غصہ حرام ہے، ہمیں اس کو سپریس کرنے کی کوشش کرنی ہے۔ ہمیں پازیٹیو کریکٹر ٹریٹس، سخاوت کی بات ہو رہی تھی، ہمیں حلم پتہ کرنا چاہیے کہ حلم کیا ہوتا ہے، ہمیں ظرف کا پتہ ہونا چاہیے کہ میگنینیمٹی اور ظرف کس کو کہتے ہیں، اور اپنے اندر وہ پازیٹیو کریکٹر ٹریٹس پیدا کیجئے، آپ کامیاب ہوتے چلے جائیں گے۔ آپ سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ اسکولز اور یونیورسٹیز میں ایک بنیادی فرق ہے۔ یونیورسٹی از اے پلیس جو ریسرچ اورینٹڈ ہوتی ہے۔ یونیورسٹیز کا پرائمری کام تحقیق کرنا ہے، معاشرے کو سلوشنز پرووائڈ کرنا ہے۔ اسی لیے ہم بہت زیادہ کوشش کر رہے ہیں۔ 2013 سے 18 جب مجھے موقع ملا فیڈرل ایجوکیشن منسٹری میں، تو ہم نے HEC کے ساتھ فنڈز رکھ دیے کہ ایکیڈیمیا اور انڈسٹری، ایکیڈیمیا اور گورنمنٹس، اور ایکیڈیمیا اور معاشرے کے درمیان لنکیجز کریٹ کرنے کے لیے وہ فنڈز اویلیبل ہوتے ہیں تاکہ ایسے پروجیکٹس کیے جائیں جس میں معاشرے کے مسائل کا حل ہو، اور یونیورسٹیز وہ مسائل کا حل پرووائڈ کرنے کا ایک بہترین جگہ ہے جہاں پہ تحقیق کی جائے اور ان مسائل کو، چاہے وہ معاشرتی ہوں، چاہے وہ معاشی ہوں، چاہے وہ کسی ٹیکنیکل ہوں، انڈسٹریل پرابلمز ہوں، ان کو دور کرنے کے لیے، یا بزنس پرابلمز ان کو دور کرنے کے لیے، یا نئی راہیں متعین کرنے کے لیے جو ہے وہ ریسرچ پرووائڈ کی جاتی ہے۔ لیکن جب ہم ریسرچ کی بات کرتے ہیں تو یہ صرف محض کاغذوں میں یا کمپیوٹر پہ کی گئی تحقیق کا نام نہیں ہے۔ اٹس این آل ٹوگیدر ڈفرنٹ مائنڈ سیٹ۔ آپ کا ذہن یونیورسٹی سے پڑھنے کے بعد اس طرح تیار ہونا چاہیے کہ آپ کو کرٹیکل اینڈ انالیٹیکل تھنکنگ کیپیبلٹیز آپ کے اندر ان بلٹ ہوں۔ آپ تجزیاتی جائزہ ہر چیز کو دیکھ کے اس کے دونوں رخ دیکھ سکیں، آپ سچ اور جھوٹ کے درمیان فرق محسوس کر سکیں، جس چیز کی بہت تاکید ہے اور کہا گیا ہے کہ سنی سنائی بات پہ یقین نہیں کرنا۔ تو جی گورنر پنجاب علی الرحمان صاحب گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کانوکیشن سے خطاب کر رہے تھے، اور اینڈ آف کورس آپ کو جس طرح سے میں بتا رہی تھی کہ ہماری کوشش ہے آج کے پروگرام میں کہ آپ کو اویئر کریں، آپ کو ایجوکیٹ کریں، میک شور کریں کہ آپ جانتے ہیں کہ آپ کی اپنی کیا رسپانسبلٹی ہے۔ اکنامکل، پولیٹیکل اینڈ ڈفرنٹ اور آرگنائزیشنل ایشوز ہمارے ملک میں بے شک موجود ہیں، اور ون اسٹیپ ایٹ اے ٹائم ان کو بہتر کرنے کی کوشش ضرور کی جاتی ہے۔ یہی ہماری کوشش رہتی ہے، کرٹیسائز کریں جہاں پر ضرورت ہے، کنسٹرکٹیو کرٹیسزم کے تھرو چیزوں کو بہتر کریں، اپنا فرض، اپنی رسپانسبلٹی بھی لیکن یاد رکھیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ جو ہمارے شو کے لیے وقت نکالنے کے لیے۔ یہاں پر آج کے پروگرام کا وقت ختم ہوتا ہے، مجھے اجازت ہے، اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ۔